السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں، کیا حال ہے جی؟ خیریت سے ہیں؟ جی انوش بھائی خیریت سے۔ کتاب شیئر کریں۔ انوش بھائی جی کیسے دوں آپ کو کنٹرول کر لیں گے؟ آ رہا ہے نا آپشن کھلا؟ نہیں استاد نہیں کر سکتا بھی شیئر۔ چلو میں پھر ہوسٹ ہی بنا دیتا ہوں آپ کا۔ یہ نا دوسرا لیپ ٹاپ ہے، اس پہ چل رہی کلاس۔ مدرسے کے دونوں لیپ ٹاپ گئے ہوئے ہیں۔ ذوالفقار بھائی، آپ تو تھے نا کلاسز کے اندر؟ سب سے بیسٹ استاد جی شیئر ہو رہی ہے؟ ہاں جی، ہوگی شیئر۔ اسم الفاعل ہو گیا تھا، یہیں سے ہے نا اسم الفاعل؟ ادھر سے پڑھا دیجیے اس میں فائل سے۔ ادھر سے پڑھا دوں؟ ویسے ہے کہاں سے؟ استاد جی یہ مدخل مستخرج یہ پڑھ لیا تھا ہم نے، یا ہاں مطلب جہاں پڑھیے، مثال آ رہی ہے لیکن ذرا اچھا جی، اس میں فاعل یہ مشتق ہے۔ آواز کٹ گئی استاد جی یا کیا کوئی مصروف ہو گئے؟ ایک منٹ میں پڑھاتا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے جی۔ اسم الفاعل، اسم میں فاعل وہ ہے جو مشتق ہو فعل سے تاکہ دلالت کرے اس پر، اس شخص پر جس کے ساتھ فعل قائم ہے۔ فاعل کا معنی ہوتا ہے کرنے والا، تو یہ دلالت کرتا ہے اس بات پر کہ فعل کرنے والا جو فعل ہے وہ اس کے ساتھ قائم ہے، حدوث کے معنی کے ساتھ۔ اس میں حدوث کے معنی پائے جاتے ہیں، کرنا ہونا پایا جاتا ہے، ہمیشگی نہیں ہوتی، دوام نہیں ہوتا۔ وصیغتہ، اور اس کا صیغہ ثلاثی مجرد سے کہ فاعل کے وزن پر آتا ہے،
सलासी मुजर्रद फाइलुन ज़ारिबुन नासिरुन और फातिहुन कारिमुन हासिबुन, ये सारे अबवाब है ना सामिउन। अच्छा, वमिन गैरिही, और गैर सलासी मुजर्रद से, यानी जो सलासी मुजर्रद ना हो, मतलब सलासी मजीद फी हो या उसके अलावा कोई हो, तो फिर कह रहे हैं उसका सीगा फेल मुजारे के सीगे पर बनेगा, उस फेल के फेल मुजारे के सीगे से बनेगा, और शुरू में मीम मजमूम लगा देंगे, पेश वाली मीम लगा देंगे हुरूफ मुजारे की जगह से, और आखिरी जो हरफ है ना, आखिरी हरफ यानी लाम है और मुस्तखरिजुन के अंदर जीम है, उससे पहले वाला जो हरफ है उसको क्या दे देंगे, वह कुसर माकबल आखिर, आखिरी हरफ से जो माकबल वाला हरफ है उसको कसर दे दिया जाएगा, जैसे मुदखिलुन मुस्तखरिजुन, वह यामलु अमल फ़िअलिही मारूफ, इसम फाइल अपने फेले मारूफ का अमल करता है, यानी ज़ारिबुन ज़रबा का अमल करेगा, नासिरुन नसरा फेले मारूफ का अमल करेगा, इनकान बिमान अल हाल अविल इस्तिक़बाली, अगर ये और अच्छा अगर हाल ये इस्तिक़बाल के माने में हो, और वही बात जो हमने पढ़ी थी, इसकी टेक मुब्तदा पर होती है, जैसे ज़ैदुन क़ाइमुन अबूहु, ठीक है, या ज़ुल हाल पर होगी, जैसे जाअनी ज़ैदुन ज़ारिबन अबूहु आमरन, या मौसूल पर होगी, जैसे अच्छा मैं दोबारा अर्ज कर देता हूँ, पिछले साल की बातें भूल गए होंगे। यानी इसम फाइल से पहले कोई ऐसा इसम होना चाहिए कि उस पर इसकी टेक हो, ये खुद तो मुब्तदा नहीं बनता ना, इसम फाइल तो मुब्तदा नहीं बनता, तो इससे पहले या तो कोई मुब्तदा होना चाहिए, इब्तदा में तो नहीं आता, या मुब्तदा होना चाहिए, या ज़ुल्हाल होना चाहिए, या इसम मौसूल होना चाहिए, या मौसूफ होना चाहिए, वगैरह वगैरह। वो उनके लिए मुब्तदा होगा तो उसके लिए खबर बन जाएगी, ज़ुल्हाल होगा तो उसके लिए हाल बन जाएगा, और मौसूफ होगा तो उसके लिए सिफ्त बन जाएगी, मौसूल होगा तो उसके लिए ये क्या बन जाएगा, सिला बन जाएगा। ठीक है, समझ आ गई मेरी बात, क्योंकि खबर हो या सिला हो या सिफ्त हो या हाल हो, ये सारी चीजें शिबा जुमला भी होती हैं, शिबा जुमला होती हैं, जैसे जुमला होती हैं ऐसे शिबा जुमला भी होती है। और शिबा जुमला किसको कहते हैं, इसम फाइल, इसम मफूल, सिफ्त मुशब्बा और इसमें तफसील वगैरह को। अच्छा, ज़ैदुन क़ाइमुन अबूहु, ज़ैदुन मुब्तदा, क़ाइमुन इसम फाइल का सिगा है, इसकी टेक ज़ैदुन पर है। अच्छा, जाअनी ज़ैदुन ज़ारिबन अबूहु आमरन, आए मेरे पास जैद कि उसका बाप अमर को मारने वाला था, तो अब यहाँ ज़ारिबन इसम फाइल का सिगा, इसकी टेक ज़ैदुन ज़ुल हाल पर है और ज़ारिबन उसके लिए हाल बन जाएगा। वो आगे ज़ारिबन इसम फाइल, अबूहु इसका फाइल, अमरन मफूल भी, इसम फाइल अपने फाइल और मफूल भी से मिलकर शिबा जुमला होकर ये ज़ैदुन के लिए हाल, ज़ैदुन ज़ुल हाल अपने हाल से मिलकर जा का फाइल बन जाएगा। वो सारी तरकीब आप हज़रात को माशाल्लाह मालूम भी है। या मौसूल होगा इससे पहले तो ये उसके लिए सिला बन जाएगा, जैसे मररतु बिज़्ज़ारिबी अबूहु आमरन, मैं गुजरा ऐसे शख्स के साथ कि जिसका बाप अमर को मार रहा था, मारने वाला था। तो अब यहाँ मररतु फेल ज़मीर इसकी फाइल बाहर फजर अज़्ज़ारिबी, सॉरी अलिफ लाम जो अज़्ज़ारिब के ऊपर है ये इसम मौसूल का, अब भाई पढ़ा था ना आप लोगों ने, इसम फाइल और इसम मफूल की शुरू में जो अलिफ लाम होता है वो लजी के माना में होता है। जी सर जी। हाँ अनुज भाई ठीक है, इसको इधर ही रहने दें, स्वीडन लेके जा रहे हैं आप इसको। अच्छा, और कहाँ चला गया जहन, तो अच्छा अलिफ लाम इसम मौसूल, ज़ारिबु इसम फाइल का सीगा, अबूहु इसका फाइल, अमरन मफूल भी इसम फाइल अपने फाइल मफूल भी से मिलकर शिबा जुमला होकर अलिफ लाम जो इसम मौसूल का है उसके लिए सिला, मौसूल अपने सिला से मिलकर बाहर से जर के लिए मजरूर, जार मजरूर मिलकर ये मुताल्लिक हो जाएंगे मररतु फेल। अच्छा, या मौसूफ पर टेक होगी, जैसे इंदी, आगे करें, इंदी रजुलन ज़ारिबुन अबूहु अमरन, मेरे पास ऐसा आदमी है कि उसका बाप अमर को मारने वाला है, तो रजुलन मौसूफ, ज़ारिबुन इसम फाइल, अबूहु इसका फाइल, अमरन मफूल भी इसम फाइल अपने फाइल और मफूल भी से मिलकर शिबा जुमला होकर रजुलन मौसूफ के लिए सिफ्त या हमजा इस्तिफाम पर टेक होगी, जैसे अक़ाइमु ज़ैदन, या हरफ नफी पर होगी, जैसे मा क़ाइमुन ज़ैदुन। और अगर ये माजी के माना में हो, इसके माना में हो, इसम फाइल माजी के माना में हो, तो फिर इसमें इजाफत जरूरी है, वाजिब है, जैसे ज़ैदुन ज़ारिबु, ज़ारिबु आमरिन अमसी, ज़ारिबु मुज़ाफ, आमरिन
مضاف الیہ فاعل بن جائے گا اور امسی اس کے لیے مفعول فی بن جائے گا. لیکن ایسا کب ہوگا؟ ایسا تب ہوگا، خراٹوں کی آواز آ رہی ناصر بھائی آپ کی؟ ایسا جی تب ہوگا، آپ کے خراٹوں کی آواز آئی ابھی؟ نہیں جی میرا تو پھر بھی مائک بند رکھ کے پڑھتے ہی رہتا ہے. خراٹوں کی آواز آئی ہے. اچھا جی جاگ رہے سو نہیں رہا جی. اچھا اچھا چلیں جی. جی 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 میں نے کہا اگر سو رہے ہیں تو آپ کو جگا دیں. نہیں، اچھا دمائی اضافت آئی کب دمائی. ہوگی؟ جی اچھا اچھا چلے کچھ تو آیا ہی ہے نا، ہم نے سوچا ہمارے پاس سے کچھ گیا ہوگا. اچھا اضافت کب ہوگی اس میں ضروری؟ جب یہ نکرہ ہو اور یعنی اس پر الف لام وغیرہ داخل نہ ہوا ہو. اگر یہ معرفہ ہوگا لام کے ساتھ تو اس میں تمام زمانے برابر ہوں گے، یعنی ماضی کا معنی اس میں تب مراد لیا جا سکتا ہے جب یہ نکرہ ہو. اگر یہ معرفہ ہے اور الف لام شروع میں لگا ہوا ہے تو تمام زمانے اس میں برابر ہیں. زید الضارب ابوہ عمرا الان غدن امسی تینوں مراد لیا جا سکتا ہے، لیکن امسی ماضی تب مراد لیا جائے گا جب اس پر الف لام نہ ہو. فصل اسم مفعول، اسم مفعول کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا اسم. جی جی یہ کیا فرمایا جمیل بھائی؟ آواز نہیں آ رہی آپ کی. زید الضارب ابوہ امرا الان او غدا او امسی، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ آیا زید کہ اس کا باپ مارنے والا ہے عمر کو ابھی، آئندہ کل، امسی اور گزشتہ کل تینوں کہہ سکتے ہیں کیونکہ الف لام لگا ہوا ہے نا. الان کا مطلب ابھی، آج حال ہے. غدن کا معنی ہے آئندہ کل جو آنے والی ہے، ٹھیک ہے وہ مراد ہے تو وہ بھی ساتھ لگا سکتے ہیں، یعنی زید الضارب ابوہ عمرا غدن، ٹھیک ہے. امسی یہ گزشتہ ماضی کے لیے لگا سکتے ہیں، تینوں پھر لگا سکتے ہیں. لیکن جب نکرہ ہوگا تب اس میں صرف ماضی ہوگا، ماضی مراد لیا جائے گا اور پھر اس کی اضافت بھی ہوگی. اسم مفعول ایسا اسم ہے جو فعل متعدی سے مشتق ہوتا ہے، نکلتا ہے اور دلالت کرتا ہے اس شخص پر جس پر فعل واقع ہوا ہے، جس پر فعل واقع ہوا ہے. جی پہلے متعدی کون سا ہوتا ہے؟ فعل متعدی وہ ہوتا ہے جس کا مفعول بھی آتا ہے، جیسے ضربت زیدن عمرا، سوری ضرب زید عمرا، زید نے عمر کو مارا. تو اب ضربہ یہ ایسا فعل متعدی ہے کیونکہ اس کا فاعل بھی آ رہا ہے زید اور عمرا مفعول بھی آ رہا ہے. اچھا جو فعل لازم ہوتا ہے اس کا مفعول آ ہی نہیں سکتا، جیسے خرج زید، بتائیں اس کا مفعول کیسے آئے گا؟ مفعول بھی نہیں آئے گا نا بھائی اس کا. جی استاد جی نہیں آئے گا. نہیں آئے گا. جمیل بھائی آئے گا؟ استاد جی کون سی مثال میں؟ زید نکلا تو زید نکلا ہے نا اس نے، ہاں اس ہاں میں نہیں تو آیا بتائیں اس کا مفعول مفعول آ سکتا ہے؟ نہیں آ بھی نہیں نہیں سکتا نا. ہاں آیا نہیں ہے لیکن آ بھی نہیں سکتا. ترجمے میں بتائیں نا کہ زید نکلا ہے، اس کا نکلنا کسی پر اثر انداز تھوڑی ہوا ہے. استاد جی ضربہ کے اندر یہ ہے جو مار ہے وہ دوسرے تک پہنچ گئی ہے، متعدی ہو گئی آگے. جی اچھا استاد جی آپ نے اگر استاد جی کہیں خرج زید من المسجد پہ تو وہ مفعول بن جائے گا نا مسجد، اگر اس طرح کہیں گے تو؟ نہیں، من المسجد من حرف جر لگا کے بھی آپ مفعول بنا رہے ہیں. مفعولات تو منصوب ہوتے ہیں اور آپ اس کو مجرور بنا رہے ہیں. تو استاد جی وہ مطلب وہ تو متعلق بن ہے کے نا تو نہیں بنے گا؟ اچھا جی بھائی نہیں متعلق تو متعلق ہی ہوتا ہے، وہ تھوڑی صحیح. مفعول بن سکتا ہے. یعنی آپ کہنے کی عمر کو مار پڑی ہے تو ضرب زیدن عمرا، یہ پہلے ہاں اس کو متعدی مار پڑی ہے نا، لیکن نکلنا کسی اور کے اوپر تو نہیں پڑ سکتا. یعنی اثر انداز جو ہو. ہاں اچھا اب اگر ہم اس کو خرج کو متعدی بنانا چاہیں تو بن سکتا ہے، وہ دوسرے باب سے بن جائے گا. یہ صحیح کے باب سے نہیں، ثلاثی مجرد کے باب سے نہیں رہے گا، ثلاثی مزید فی کے باب سے بن جائے گا. جیسے ہم اس خرجہ کو باب افعال کے اندر لے جائیں تو وہاں اس کو بنا دیں اخرجہ، تو اب یہ متعدی بن گیا. نکالا زید نے تو اب آگے عمر لگا سکتے ہیں، عمر کو. سمجھ آ گئی بات؟ جی استاد جی صحیح.
تو صحیح کے کسی باب سے بھی مطلب مفعول نہیں آ سکتا؟ ہاں صحیح کے کسی بھی مصدر کو وہاں لے جا سکتے ہیں آپ، اگر لے جا سکتے ہیں آپ وہاں، اگر وہ آتا ہو، زبردستی تو نہیں گھسا سکتے. مطلب استاد جی وہ جو 6 باب ہونے پڑے، سامی، ازاری باب، ازارہ باب، آتا ہے تقریباً. اچھا جی. یہ 6 جو باب ہے نا، ان میں کچھ لازم ہے کچھ متعدی ہیں، لیکن جو ثلاثی مزید بھی کے ابواب ہیں ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو ہے ہی سارے متعدی، جس میں فعل دوسرے تک پہنچتا ہے. اچھا جی. اور اس کا جسم مفعول کا صیغہ ثلاثی مجرد سے مفعول ان کے وزن پر آتا ہے لفظاً، جیسے مضروب یا تقدیراً جیسے مقول. اب مقول لفظاً یہ کہ یہ مفعول کے وزن پر پورا اتر رہا ہے کہ نہیں، مضروب مفعول. تقدیراً کا مطلب یہ کہ لفظوں کے اعتبار سے وہ اترے گا نہیں، لیکن اصل میں وہ اسی کے وزن پر ہوگا، جیسے مقول. مرمی. بتائیں بھائی یہ مفعول کے وزن پر لگ رہا ہے آپ کو کسی طرح بھی؟ نہیں، اس میں ایک لفظ کم ہے استاد جی. کم ہے نا؟ کم ہے ایک لفظ. بھائی لگ رہا ہے کسی بھی اعتبار سے؟ نہیں لگ رہا. نہیں لگ رہا نا. مقول مرمی نہیں لگ رہا. اب مرمی نا، مقول اصل میں مقبول تھا، مفعول کے وزن پر ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ ڈبل یہ پیش غیر صحیح کے باب ہیں جن کی، ہاں تو یہ غیر صحیح کے باب، ان کے اندر تعلیلات ہوتی ہیں، یہ تعلیلات ہو کر چینج ہوتے ہیں، یعنی ان کے اندر چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے. ہوتے یہ سارے صحیح کے وزن پر ہی ہیں، لیکن حروف علت کی وجہ سے ان کے اندر رد و بدل ہو جاتی ہے. اچھا مرمی مفعول اور مرمی، اس کا تو بالکل ہی کوئی وزن نہیں مل رہا. اب مرمی جو ہے نا اصل میں وہ مرموجن تھا، مرموجن مفعول ہو گیا وزن اس کا. تو یہ مراد ہے تقدیراً سے. ومن غیرہ، اور غیر ثلاثی مجرد سے، یعنی ثلاثی مزید فی ہو، رباعی ہو، خماسی ہو، تو کہہ رہے ہیں وہ کا اسم الفاعل، جو ہم نے غیر ثلاثی مجرد سے اسم فاعل نہیں بتایا تھا، اسی کی طرح ہے. کس کی طرح ہے؟ اسی کی طرح ہے بھائی. پیچھے جو ہم نے بتایا تھا، کیا بتایا تھا کہ فعل مضارع کی حرکت کی جگہ پہ میم مضموم لگا دیں گے اور آخری حرف سے پہلے زیر دے دیں گے. یہاں صرف اتنا فرق ہوگا، جیسے مستخرجن، مدخلن، یہاں صرف اتنا فرق ہوگا جو آخری حرف سے پہلے وہاں اسم فاعل میں زیر لگاتے یہاں زبر لگائیں گے، جیسے مدخلن مستخرجن. ادخل يدخل ادخالا فهو مدخل، بن گیا یہ اسم فاعل. وادخل يدخل ادخالا فذاك مدخل، اسم مفعول بن گیا. آپ لوگوں نے صرف صغیر تو یاد ہی ہے ماشاءاللہ. استخرج يستخرج استخراجا فهو مستخرج، واستخرج يستخرج استخراجا فذاك مستخرج. اچھا یہ کون سا عمل کرتا ہے؟ اسم فاعل تو فعل معروف کا عمل کرتا تھا، کہہ رہے ہیں یہ اسم جو مفعول ہے یہ فعل مجہول کا عمل کرتا ہے، لیکن کچھ نہیں، وہی جو شرائط جو ہم نے پیچھے ذکر کی تھی نا اسم فاعل میں، انہی کے ساتھ. اس کی ٹیک مبتدا پر ہوگی، ذوالحال پر ہوگی، موصوف پر ہوگی، اسم موصول پر ہوگی. آ رہی بات سمجھ میں؟ وہی سارے، جیسے زید مضروب غلامہ، الان، غدن اور امسی، باقی ساری سیم وہی چیز ہے. اس کا کیا ترجمہ ہے؟ زید مضروب غلامہ الان غدن. زید کے اس کا غلام مارا گیا ابھی، آئندہ کل یا گزشتہ کل. زید کا غلام مارا گیا. ہاں جی مفعول ہے نا تو ترجمہ یہی ہوگا. فصل الصفۃ المشبہۃ اسم، صفت مشبہ ایسا اسم ہے جو مشتق ہوتا ہے فعل لازم سے نکلتا ہے. صفت مشبہ کبھی بھی فعل متعدی سے نہیں بنتا، تاکہ دلالت کرے اس شخص پر جس کے ساتھ فعل قائم ہے، ثبوت کے طور پر، حدوث کے طور پر نہیں، حدوث کے طور پر نہیں. وصیغتہ، اس کا صیغہ، اچھا میں کتاب آگے کر رہا ہوتا ہوں. جی ثبوت کے طور پر کیا ہوتا ہے؟
اور ان دونوں میں کیا فرق ثبوت ہے؟ کا سب مطلب یہ ہے کہ فرق اس کے اندر وہ اس ثبوت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو صفت مشبہ کے اندر پائی جا رہی ہے نا، وہ صفت جس شخص کے اندر پائی جا رہی ہے وہ صفت عارضی طور پر نہیں پائی جا رہی بلکہ ثبوت کے طور پر پائی جا رہی ہے. اور اسم فاعل اسم مفعول کے اندر حدوث کا معنی ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر وہ صفت عارضی طور پر پائی جا رہی ہوتی ہے، مستقل نہیں ہوتی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ زید کریم، زید کریم ہے. تو اب کرم کی جو اس کے اندر صفت ہے وہ، بھائی کرم کی صفت ایسے تو نہیں ہوتی تھوڑی دیر کے لیے آتی ہے اور چلی جاتی ہے، ایسے ہی ہوتا ہے؟ بولے جی استاد جی. نہیں، سخاوت پکی پکی ہوتی ہے بندے کے اندر، یہ عارضی ہوتی ہے، تھوڑی دیر کے لیے آتی ہے اور چلی جاتی ہے؟ پکی ہوتی ہے جی، پکی ہوتی ہے. پکی ہوتی ہے نا. زید ضارب، مارنا عارضی ہوتا ہے یا بندہ ساری زندگی مارتا ہی رہتا ہے؟ وہ ہے حدوث، کبھی کبھی عارضی وہ ہے عارض ہوتا حدوث، ہے. یہ ہے ثبوت. بھائی سمجھ آ گئی بات؟ جی. ڈاکٹر صاحب سمجھ آئی؟ جی جی. اچھا جی. وصیغتھا، اور اس کا جو صیغہ ہے نا صفت مشبہ کا، آگے کریے گا. اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغے کے خلاف ہے، لیکن وہ کیسا ہوتا ہے اس کا کوئی قاعدہ نہیں ہے کہ اس وزن پہ بنا دینا ہے فاعل مفعول کے وزن پر، ایسا کوئی قاعدہ نہیں ہے، بلکہ اس کا سما سے تعلق ہے. جس اسم کی جو صفت مشبہ عربوں نے بنا کر دے دی ہم نے وہ لے لی اور ہم نے اس کو استعمال کر لیا. اللہ پڑھ گئی بات؟ بھائی سمجھ آ گئی؟ جیسے حسن، یہ صفت مشبہ کا صیغہ ہے، خوبصورت. صعب، دشوار مشکل. ظریف، عقل مند یا خوش طبع آدمی کو جو اچھی، اس کو بھی کہتے ہیں. اب یہ صفت مشبہ دیکھیں تینوں کا وزن الگ الگ ہے یا نہیں ہے؟ تو بھئی عربوں نے جو بتائیں گے، جس لفظ کی جو لغت کے اندر ہمیں مل جائے گی اسی کو ہم مان لیں گے. وہی تعامل عمل فعلھا ہے. صعب مشکل چیز کو کہتے ہیں، دشوار اور مشکل چیز کو. تو سر جی مطلب یہ تین جو صیغے بتائے انہوں نے، حسن، صابن اور ظریف، یعنی ان تینوں پہ آ سکتے ہیں اور ان کے علاوہ بھی آ سکتے ہیں مطلب صفت مشبہ کے مطلب؟ یہ تو انہوں نے تین مثالیں دی ہیں بھائی، اس کے علاوہ تو اب میں نے کریم ایک دی تھی، وہ تو یہاں نہیں لکھی ہوئی. جی جی صحیح. اور شریف، جیسے رحیم ہے، رحمان ہے. شریف، ٹھیک ہے. اور ظریف کیا ہے استاد جی؟ ظریف ڈاکٹر صاحب بتایا عقل مند، آپ کو کہتے ہیں ظریف. اور خوش طبع، یہ بھی آپ کی صفت ہے. ٹھیک ہے. تو کوئی استاد استاد جی تو نہیں آیا خدا نخواستہ؟ صفت مشبہ جو ہے یہ فعل لازم سے نکلتا ہے؟ صرف فعل لازم سے بنے گا، فعل متعدی سے نہیں بنے گا. یہ بھی اپنے فعل والا معنی دیتا ہے، فعل والا عمل کرتا ہے. مطلقاً، مطلقاً کا کیا مطلب؟ اس میں جیسے پیچھے قید تھی نا، ماضی اور حال کا معنی اس طرح دے گا، سوری ماضی حال اور مستقبل کا معنی اس طرح دے گا، ماضی کا معنی دے گا تو پھر اس میں اضافہ ضروری وغیرہ وغیرہ. اس میں کوئی قید نہیں ہے، ماضی اور حال استقبال کے معنی کی سب کا معنی دے سکتا ہے یہ. لیکن اس میں بھی ٹیک لگائی جائے گی ان 6 چیزوں پر، سوائے ایک چیز کے، اسم موصول کے علاوہ اس پر یہ ٹیک نہیں لے گا. مبتدا، ذوالحال، موصوف، حمزہ استفہام، حرف نفی، ان سب پر وہ ٹیک لگائے گا، سہارا لے گا، لیکن اسم موصول پر سہارا نہیں لے گا. مطلقاً کا مطلب کوئی قید نہیں. جی مطلقاً کا مطلب یہ ہے اس میں کسی زمانے کی کوئی قید نہیں ہے.
माजी हाल मुस्तकबिल। उस्ताद जी जी जी, अलिफ लाम तो इस पर भी दाखिल हो सकता है, तो मौसूल इससे निकाला गया है। तो अलिफ लाम दाखिल हो सकता है, उसके कोई बात नहीं, फिर क्या हुआ, उससे क्या फर्क पड़ना है। तो वहाँ जो है वो अज़ारिब पर अलिफ लाम दाखिल हो तो वहां तो कैद है ना, अगर अलिफ लाम दाखिल होगा तो फिर किसका माना देगा वो। अल्लज़ी का माना दे। नहीं नहीं नहीं, वो वाली बात कर रहे हैं, तो वो नहीं इसमें है। इस पर अलिफ लाम दाखिल होगा, लेकिन इसका अलिफ लाम अल्लज़ी के माना में नहीं होता। अच्छा जी, मैं यही बात कर रहा हूँ कि वहाँ अलिफ लाम दाखिल होता है तो वो अल्लज़ी के माना में होता है, यहाँ हाँ, अलिफ लाम दाखिल हो सकते हैं, लेकिन यहाँ यहाँ ये अलिफ लाम दाखिल होगा, वल्लज़ी के माना में नहीं होगा। ये हमने पढ़ा था ना सिफ्त मुशब्बा में, इसम फाइल इसम मफूल इसम मौसूल के अंदर हमने पढ़ा था, लेकिन सिफ्त मुशब्बा के अंदर हमने ये नहीं पढ़ा, और ना ये है कि इसका जो अलिफ लाम है वो अल्लज़ी के माना में है। ठीक है जी, ठीक है जी ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह। अब देखें फारूक भाई, आपकी बात के साथ ही मैं बात ऐड कर देता हूँ। चलो आपने छेड़ ली। देखें इसमें क्या कहा, एक चीज पर हम टेक नहीं लगाएंगे, इसम मौसूल पर। ये आपकी बात की तरफ ही यानी वो जवाब है। उसकी वजह यही है कि इसम जो ये है ना, सॉरी, सिफ्त मुशब्बा, इस पर जो अलिफ लाम दाखिल होता है ना, इस पर तमाम उलमा नुहात का इत्तिफाक है कि ये अलिफ लाम इसम मौसूल वाला नहीं होता, जी इसम मौसूल वाला नहीं होता। इसलिए इसम मौसूल पर टेक नहीं, सहारा नहीं लेता। अच्छा जी, कहाँ चला गया। सर ये बिशर्त एतमाद अल मज़कूर, इसका क्या मतलब है और उसके मसाइल, उस्ताद इसका जी? वही मतलब है जैसे पीछे इसम फाइल इसम मफूल ने 6 चीजों पर टेक ली थी, ये 6 चीजों पर टेक नहीं लेगा। वह मसाइलुहा समानियत आशरा, उसके मसाइल 18 हैं, यानी उसकी 18 सूरतें हैं। ये सिफ्त मुशब्बा की कितनी सूरतें हैं, 18 सूरतें हैं। ये अब वक्त ऊपर हो गया, ये हम इंशाल्लाह कल समझेंगे 18 सूरतें। ठीक है, ठीक है जी। तो उस्ताद आ गया पढ़ाने के लिए कि नहीं, क्या बात है। अभी तक नहीं आया उस्ताद जी। पिछले साल तो टक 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 आते थे असास कराम, इस साल मैं नाम नहीं रहा किसी का भी, लेकिन इस साल सबके अंदर ही मैं सुस्ती देख रहा हूँ। मैं तो उनको मजलिस में भी कह रहा था, सीधी बात, मौलाना सही बात। बिलाल साहब अक्सर बीमार नहीं होते नहीं हैं। नहीं, उनकी नहीं मैं बात कर रहा हूँ, बिलाल साहब, मैं मुतलकन बात कर रहा हूँ। मैं उन सबसे कह रहा था, मैंने कहा इस साल मैं आप सब में सुस्ती देख रहा हूँ। इस साल छुट्टियां भी आप ज्यादा कर रहे हो, और लेट सवेर भी हो रहे हो, और मतलब ऐसा लग रहा है जैसे सुस्ती साफ महसूस हो रही है। वल्लाहु आलम। चलें जी, ठीक है जी, जज़ाकुमुल्लाह। तो कर ले कॉल, उनको बुला ले, उनको नहीं आते वो तो मुल्ला नासिर साहब को इधर बुला लें, या मुल्ला नासिर साहब उधर गए होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अनुष भाई आप संभाल लेना, मैं जी उस्ताद। वो लैपटॉप मदरसे के दोनों ख़राब है ना, वो बन रहे हैं, उम्मीद है शायद कल मिल जाएंगे। एक तो ठीक ही था, उसका चार्जिंग का मसला था, वो हल हो गया। दूसरा वो उस दिन जिस दिन मैं कह रहा था ये ख़राब है, तो दूसरा भी बनने के लिए गया हुआ है। कहा तो है उनसे कि अल्लाह करे तीसरा भी साथ के साथ ही दे दे, अब देखें होता क्या है।
مولانا بلال صاحب نہیں ہوں گے؟ کسی مولانا ناصر صاحب کو بلا دیں. مولانا ناصر صاحب سے، کیونکہ مولانا بلال صاحب آج اور کل نہیں آئیں گے. سوئے ہوئے ہیں سب. نئیخیو جی السلام علیکم. السلام علیکم. منصور عادل بھائی کیا حال ہے؟ جی اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. آپ صحیح ہے جی؟ کیا حال احوال ہیں جی؟ کیا خبریں ہیں؟ کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا؟ مولانا بلال صاحب 2 دن چھٹی پر ہے، تو اچھا اچھا وہ حضرت مفتی صاحب کہہ رہے تھے کہ مولانا ناصر صاحب کو بلا رہے ہیں. چلیں وہ آ جائیں، وہ بھی ٹھیک ہے. عارف بھائی پڑھا دیں، مطلب کہ ہمیں ریاض الصالحین. مولانا ابراہیم صاحب کو کچھ پتہ نہیں ہے جی؟ ہاں نہیں، ان کا بھی نہیں کوئی پتہ. جمیل بھائی آپ ذرا مولانا ابراہیم صاحب سے پتہ کر لیجئے گا. ہاں اگر مولانا ابراہیم کا پتہ چل جائے تو وہ بھی ٹھیک ہے. ماشاء اللہ ساتھیوں نے آج سورہ یوسف یاد کی ہوئی ہے جی. بس آپ سنا دینا.
मैं सुना दी थी ना, तुसी नास जाना है। बस आज हमारे हम सब की तरफ से ना आपने सुना देनी है बस। नहीं नहीं, ये डॉक्टर जमील कफायतुल्लाह के होते हुए मैं कैसे जुर्रत कर सकता हूँ। नहीं नहीं, वो वो एक ही। मौलाना इब्राहिम साहब को मैंने फोन किया, वो कह रहे हैं कि मैं भी क्लास से फारिग हो रहा हूँ, थोड़ी देर में आ रहा हूँ। अच्छा अच्छा, जमील भाई क्लास ने आपके ऊपर जिम्मेदारी डाल दी है जी। उस्ताद जी आ रहे हैं अभी। नहीं नहीं, वो तो ठीक है, आज आपने सूरह यूसुफ सुनानी है जी। सारी सुनानी है, सारी की सारी। ठीक है, ठीक। सूरह यूसुफ फर्ज कफाया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उस्ताद जी कैसे हैं? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। आप सुनाइए। एक मिनट जी, मैं थोड़ी सेटिंग कर लूँगी ना। आवाज क्यों नहीं आ रही? हाँ जी, आवाज आ रही है जी मेरी? जी अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है हजरत आपकी आवाज। उस्ताद जी कल आप नहीं थे, अस्सलाम खैरियत थी? वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उस्ताद जी खैरियत थी कल? आवाज नहीं आ रही किसी की जी। आवाज नहीं आ रही उस्ताद जी? आवाज आ रही है मेरी? जी जी जी। आपकी तो आवाज आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी आवाज आ रही है, शायद हमारी आवाज नहीं आपको आ रही। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व उस्ताद जी आवाज आ रही है? हाँ जी, अब आ रही। पहले नहीं आ रही थी, पहले कोई मसला आ रहा था, अब आ रही। उस्ताद जी कल आप नहीं थे, खैरियत थी? कल मैं आपके ग्रुप में तो मैंने मैसेज किया ही नहीं था। जी जी। तो आपका मैंने इरादा किया था पढ़ाऊंगा, बाकी 2 क्लासों को इरादा किया था नहीं पढ़ाऊंगा। तो 2 क्लासों के मैंने मैसेज भेज दिया, आपके ग्रुप में मैसेज भेजा नहीं, क्योंकि आपको मेरा इरादा था पढ़ाने का। तो 10 बजे मैं आया हूँ तो मौलवी नासिर साहब पहले ही शुरू हो चुके थे, 2-3 मिनट पहले ही, फिर मैंने मुनासिब नहीं समझा। तो एक जमात थी, वो तुर्की जा रही थी कल, वो हमारे दोस्त ही थे। उनके वीजे, पासपोर्ट, वो सारा कोई फोटो कापी निकलवानी, उनकी सारी तरतीब वगैरह बना रहे थे। ईशा की नमाज के फौरी बाद तकरीबन उन्होंने 10 बजे जाना था जी यहाँ से। फिर अच्छा उनको 10 माशाल्लाह। तक यहाँ से रवाना करके पासपोर्ट, फोटो कापियाँ, ये वो सारी उनकी सेट करके उनको फिर रवाना करके उस्ताद जी आप खिदमत पर मुकर्रर थे उनके? बस मरकज की तरफ से तो नहीं थे, बस वो हमारे कोई जानने वाले थे, गुजरा वाले की जमात थी, तो उन्होंने जी। फोन किया था, सब जानने वाले थे, तो फिर वैसे में चला गया उनके पास। उस्ताद मोहतरम वो जो थे आबिद आबिद भाई की जमात तो तुर्की में ही है या आ गई वापस अभी? वो तो साल की जमात है जी, वो अभी तक तुर्की में ही है जी। तुर्की में ही है, अच्छा अच्छा माशा। हाँ जी, उनसे मेरा राब्ता हुआ था, तो वो आपसे बात करना चाह रहे थे। ओहो अच्छा अच्छा अच्छा, मैंने चले उनसे उनके कह रहे उनके थे जी, मैंने करीबी दोस्त हैं। हाँ मैं कर लूंगा उनसे बात अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह। उनका पाकिस्तान वाला नंबर जो है उसी पे व्हाट्सएप चल रही है तुर्की में भी। ठीक है, अगर मेरे आप पास है उनका नंबर। मैं आपको ग्रुप में भेज दूंगा, तो
وہ کہہ رہے تھے جی اگر وہ پاس ہیں تو میری بات کروا دیں. انہوں نے پہچان لیا تھا آپ کو, کہہ رہے تھے جی میں نے پہچان لیا. جی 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 ضرور. تو ادھر سے میرا رابطہ کروا دو جی. میں نے کہا وہ تو چلے گئے ہیں جی, ناروے میں چلے گئے ہیں واپس. اچھا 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 اچھا. نہیں میں انشاءاللہ کر لیتا ہوں ان سے رابطہ. تو یہ دوسری جماعت تھی, ان کا اصل میں مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ جی ترکی میں آج کل تھوڑی سختی ہوئی ہے. 4 بندوں جی سے مجھے زیادہ معلوم جانا ہے. نہیں دیتے. 4 بندے جی کم از کم جو ہے نا, زیادہ سے زیادہ 4 بندے 5 بندے. تو پھر اس کے علاوہ جو دوسری سختی یہ ہوئی ہے کہ وہاں جماعت والوں کو ویزا جو ہے نا آج کل بہت کم دے رہے ہیں جی. 10 دن کا ویزا دے رہے ہیں, اس سے زیادہ ایکسٹینڈ نہیں کر رہے ویزا. تو اب جماعت والوں نے یہاں سے ٹکٹیں کروائی ہوئی تھی 27 تاریخ کی. آج صبح فجر کی نماز سے پہلے کی ٹکٹیں تھی ان کی, اور واپسی اچھا انہوں نے ڈالی ہوئی تھی 13 دسمبر کی. ویزا ان کا 10 دن کا تھا, ٹکٹیں ان کی جو ہے وہ 13 دسمبر تک کی تھی. 4 مہینے کی, 4-5 مہینے کے بعد واپسی ڈالی ہوئی تھی. پھر وہ مسئلہ آ گیا جی کہ یہ ایئرپورٹ پہ وہ ٹکٹ دیکھیں گے, ویزا دیکھیں گے, وہ کہیں گے جی ویزا 10 دن کا ہے, اور ریٹرن ٹکٹ جو آپ نے کروائی ہوئی ہے وہ 4 مہینے بعد کی کروائی ہوئی ہے. اس کا مطلب جی یہ ہے کہ آپ نے 2 نمبری کرنی ہے جی. پہلے ہی آپ نے ارادہ کیا ہوا ہے 4 مہینے بعد ٹھہرنے کا. تو پھر ان کے لیے کل بھاگ دوڑ کر کے ڈمی ٹکٹ بنوائی, عارضی ٹکٹ بنوائی 6 دن کے لیے. ڈمی ٹکٹ صرف وہ جو پرنٹ نکلوایا تھا اس کا. تو جی جی وہ 6 دن ہوٹل کی بکنگ کروائی جی, وہ بھی ڈمی جی بکنگ کروائی, ہوٹل کی ڈمی بکنگ. تو جی جی اسی طرح ڈمی ٹکٹ کروائی 6 دن کے اندر اندر, اس کے اندر واپسی ڈالی. تو جی پھر جی وہ کل بھاگ دوڑ میں لگے رہے جی, صبح سے لے کے شام تک وہ ٹکٹ. پھر یہ وہ ڈمی ٹکٹ کروا کے ان کو پھر دی ہے. واپسی ان کی آج جانے کی تاریخ ڈالی ہے 26 تاریخ کی, اور 3-4 جی تاریخ جو اگلے مہینے کی ہے 6 دن بعد واپسی ڈالی ہوئی ہے ان کی اس میں ڈمی ٹکٹ میں. تو وہاں جا کے اچھا وہ ڈمی ٹکٹ کینسل ہو جائے گی, کیونکہ وہ کمپیوٹر کے اوپر اس کا ریکارڈ نہیں ہے. اس طریقے نہیں. سے جی وہاں جماعت کو بھیجا ہے. تو ابھی تک امید تو ہے پہنچ گئی ہوگی. شکر الحمدللہ. فجر کے وقت کے نکلے ہوئے ہیں, ابھی پہنچ گئے ہوں گے. 3 گھنٹے کی فلائٹ یہاں سے ابو ظبی کی تھی, 3-3.25 جی جی گھنٹے کی. پھر ابو ظبی سے آگے کوئی 4.25 گھنٹے کی فلائٹ تھی, اور 3 گھنٹے ابو ظبی میں اسٹے تھا. ابو ظبی میں 3 گھنٹے ان کا اسٹے تھا. جی جی اچھا اچھا اچھا. یہ تو بڑا زبردست. ہمارے بھی ابھی جماعت کام کر رہی ہے, پاکستان کی جماعت گجرات کی, ڈاکٹر مسعود انور صاحب کی. اچھا ابھی جی, ہم ان بڑی کی بات ہے. نصرت ملاقات پہ ہو گئی جانا آپ ابھی. سے؟ جی جی سارے حضرات ماشاءاللہ ابھی اپنا ان کی نصرت پہ جانا ہے. ادھر قریبی ایک شہر میں کام کر رہے ہیں. تو اس کے اچھا بعد اچھا انہوں نے اتوار والے دن انہوں نے فن لینڈ جانا اچھا ہے اچھا 10 اچھا دن کے ماشاء 10 دن کے لیے, پھر واپس ادھر ہی آئیں گے. اللہ. ہاں صحیح سے. تو ماشاءاللہ 2 مہینے کی جماعت ہے, 60 2 دن. مہینے کے لیے وہاں, جی جی 60 دن ویسے ادھر ہی 7 کام مہینے کریں. کی جماعت ہے. ہاں جی باقی وہ دوسرے علاقوں وغیرہ میں کریں گی کام. دوسرے ممالک میں بھی ہوتا ہے 2 مہینے آپ کے ناروے میں, جی 2 جی مہینے دوسرے ملک جی میں جی پڑے گے. کیونکہ اب تو پورا یورپ کھلا ہو نا, ایک ویزے پر آپ 26-27 ملک جا سکتے ہیں اب نا, اچھا اچھا سارے اچھا اچھا, رستے اوپن ہیں. صحیح سے. بس میرے بھی کل منگل مشورہ تھا ہمارا. تو اچھا منگل مشورے میں انہوں نے بات چلائی, تقاضا چلایا جی بیرون 7 مہینے کے لیے ایک جماعت اچھا تیار ہے, 7 ساتھی اس میں تیار ہیں, ایک عالم کی ضرورت ہے. تو یہ جماعت مہینے 1.5 مہینے بعد جائے گی. ملک ابھی نہیں ملا, بس میں صبح سے تھوڑے پریشانی میں ہوں. میرا اچھا. نام لکھوا دوں. تو نہیں لکھوا دیں, بسم اللہ کر کے. کوئی نہیں. دو ہاں, دو تو دو کام کریں نا, ایک نام بھی لکھوا دیں اور دوسرا جگہ بھی بتا دیں انہیں. میں صرف اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں, یہ آپ کے اسباق ہیں جی. 2 مہینے بعد سمجھ لیں جی جماعت میں جانا ہے, تو آپ کے اسباق تو چلیں گے جی, 5-6 مہینے اور چلیں گے. تو وہ پھر اسباق بند ہو جائیں گے جی. پھر وہ کوئی اور کسی اور کو کتاب پڑھانی پڑے گی یہ والی. پھر ادھر سے بنات کے اسباق ہیں, وہ بھی کسی اور کو لینے پڑیں گے. پھر نمازیں ہیں, ان کی ڈیوٹی لگانی پڑے گی. پھر یہاں امامت کی ڈیوٹی. پھر باقی جو ہے یہ تھوڑا میں سوچ رہا ہوں, اگر اسباق نہ ہوتے پھر تو مسئلہ ہی نہیں تھا. میرا ارادہ تھا جی رمضان شعبان میں اسباق پورے کر کے پھر چلوں, تاکہ اگلے سال کے اسباق. لیکن ابھی جو ہے وہ جماعت بنی ہوئی ہے, اور ان کو ضرورت بھی ہے, اور ہماری طرف سے الہام بھی ہو رہا ہے. چلو استخارہ جیسے کر رہا ہوں میں انشاءاللہ. جیسے حضرات گئے اور استخارہ بھی کر لیجئے انشاءاللہ. ہاں اللہ جی پاک آسانی انشاءاللہ, کرے. 3-4 دن کے اندر اندر کوئی نہ کوئی فیصلہ کر دیں گے. ہو سکتا ہے جی ہمارا نام
हमारी कबूलियत ऊपर से, असल में कबूलियत तो ऊपर से आनी है ना, हम यहाँ सोच बेशक। लें जितना मर्जी, ऊपर से कबूलियत आनी है जी। अगर ऐसे ही, कबूलियत हुई, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, इसमें कोई शक। असल में जमात भी हमारे रायवेंड की है, तो ये बेनिफिट है जी, हाँ सारे साथी रायवेंड के करीब करीब के हैं, वो जानने वाले हैं, तो इसलिए हाँ वो मुश्किल नहीं हो गई काम करने में। हाँ, नहीं ये तो बहुत अच्छी बात है जी, इलाके की जमात हो तो फिर तो सब एक दूसरे को जानते हैं। हाँ जी, हाँ जी, ऐसे ही जी। चलो जी, आप भी दुआएं करें जी हमारे लिए, अगर किस्मत में लिखा हुआ अल्लाह पाक तो आसानी हमारा करे नाम निकल आएगा जी। इंशाल्लाह। ठीक है जी, अब हमने पढ़ना है बाबू सलातिल मुसाफिर, मुसाफिर की नमाज का बयान। सफर का लुग़वी माना जो है वो तो सफर करना, वो चाहे आप यहाँ से मस्जिद तक चले जाएं ये भी सफर ही है, यहाँ से आप जी बाजार तक चले जाएं वो भी सफर ही है। अब मेरे घर से मरकज जो है वो 1 किलोमीटर भी नहीं है, आधा किलोमीटर, ये भी सफर ही है। तो ये लुग़वी तारीफ, लेकिन इस्तिलाही तारीफ जो है सफर की है, सफर, मुसाफिर सफर वो है जिसमें अहकामात में तब्दीली हो जाती है, वो सफर जिसमें अहकामात में तब्दीली हो जाती है, जैसे जुमा, ईदैन, कुर्बानी का साक़ित होना, ये सारी चीजें। जुमा भी मुसाफिर के लिए नहीं है, ईद की नमाज भी मुसाफिर के लिए नहीं है, कुर्बानी भी मुसाफिर के लिए नहीं है। इसी तरह जो है नमाज का कसर हो जाना, रमज़ान में फ़र्ज़ रोज़े के लिए जो है वो इफ्तार की गुंजाइश का निकल आना, कि अगर सफ़र के अंदर वो रोज़ा रखना मुश्किल हो उसके लिए, तो उसके लिए गुंजाइश है कि वो सफ़र में रोज़ा छोड़ दे और फिर बाद में उसकी क़ज़ा कर ले, तो मुसाफिर के लिए ये इजाज़त है जी। तो ये है जी मुसाफिर की इस सफ़र की शरई तारीफ़। अब उसकी कम से कम मिकदार कितनी है सफ़र की, और मुद्दत कितनी है, 2 चीज़ें देखनी है, मिकदार कितनी है और मुद्दत कितनी है। तो अब उसमें सारे मसाइल जो है वो इस बाब में ज़िक्र किए गए हैं। अस्सफ़रु अस्सफ़रु अल्लज़ी यतग़य्यरु बिहिल अहकामु हुवा अन यक़सिदल इंसानु मौज़िअन बैनहु व बैनल मक़सिदी मसीरतु सलासति अय्यामिन बिसैरिल इबिली व मश्यिल अक़दामी वला मुअतबर फ़ी ज़ालिका बिस्सैरि फ़िल माई। फरमाते हैं कि वो सफ़र वो सफ़र अल्लज़ी यतग़य्यरु बिहिल अहकाम, जिसमें अहकामात तब्दील हो जाते हैं। वैसे तो मैंने बता दिया यहाँ से 1 किलोमीटर चले जाएं, मस्जिद तक चले जाएं, वो भी सफ़र ही है, लेकिन ऐसे सफ़र में अहकामात तब्दील नहीं होंगे। वो सफ़र जिसमें अहकामात तब्दील होते हैं, जिसको शरई तौर पर मुसाफिर कहा जाता है, वो कौन सा मुसाफिर है जी? वो मुसाफिर वो सफ़र के अन यक़सिदा, आदमी इरादा करे, इंसान इरादा करे, मौज़िअन बैनहु व बैन, ऐसी जगह जाने का, बैनहु के उस आदमी के दरमियान, व बैनल मक़सिदी मसीरतु सलासति अय्यामिन, और उस जगह के दरमियान जहाँ वो जाने का इरादा कर रहा है, उस जगह के दरमियान और उस आदमी के दरमियान मसीरतु सलासति अय्याम, 3 दिन की मुसाफत हो, बिसैरिल इबिली, ऊँट के चलना, व मशील अक़दामी, या पैदल चलना। पैदल या ऊँट, चूँकि जिस तरह आदमी पैदल चलता है, ऊँट का चलना भी इसी तरह ही होता है। आदमी पैदल चल रहा हो और साथ ऊँट चल रहा हो, तो ऊँट की चाल में और इंसान की चाल में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, तकरीबन सेम ही है। ऊँट भी ज़्यादा तेज़ नहीं चल सकता है, जिस तरह इंसान चलता है, इसी तरह इतनी ही रफ़्तार में ऊँट चलता है। तो इसलिए फरमा दिया कि ऊँट के ऊपर बैठकर या पैदल 3 दिन की मिकदार, 3 दिन के लिए जो है वो अगर आदमी ने चलना हो, तो फरमा रहे हैं कि ये मुसाफिर हो जाएगा। फिर आगे फरमा दिया कि वला मुअतबर फी ज़ालिका बिस्सैर फिल माई, के फरमा रहे हैं कि नहीं एतबार किया गया फी ज़ालिका, इसमें बिस्सैर फिल माई, ऐसा सफ़र जो फिल माई, पानी में हो। पानी की मिकदार का एतबार नहीं किया गया कि पानी में चलना है, बल्कि खुश्की के ऊपर इंसान के चलना मुराद है,
کہ خشکی کے اوپر 3 دن یا 3 دن سے زیادہ جو چلنا ہوتا ہے وہ مراد ہے جی. ہاں جی سمجھ آ گئی. جی حضرت. یہ میل کتنے بن جاتے ہیں 3 دن کی مسافت؟ یہ 70. ہاں جی اس میں جو ہے یہ پہلے میل کا ہم بعد میں سمجھتے ہیں. پہلے یہ جو خشکی والا اور پانی والا مسئلہ بیان کیا گیا ہے جی اس کو جی. سمجھ لیں. استاد جی یہ بحری جہاز والا مسئلہ نہیں ہوگا؟ اس میں تو بھی مسافر ہوگا نا. وہی تو سمجھانے لگا ہوں کہ وہ مسئلہ سمجھ لیں، وہ مراد نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. ان کا مطلب وہ نہیں ہے، انہوں نے جو بیان کیا ہے وہ مراد نہیں ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بسا اوقات ایک شہر ہوتا ہے، ایک ملک سمجھ لیں یا ایک شہر سمجھ لیں، اس کے لیے 2 راستے ہوتے ہیں. ایک راستہ خشکی کا ہوتا ہے اور ایک راستہ جو ہے وہ پانی کا ہوتا ہے. اگر وہ اپنے رائے سے فلاں علاقے میں جائے گا، اگر وہ پانی کے راستے سے جائے گا تو پانی کے راستے سے اس کو 2 دن لگیں گے، اور اگر خشکی کے راستے سے جائے گا تو خشکی کے راستے سے 3 دن لگیں گے. اب آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی پانی کے راستے سے 2 دن لگتے ہیں اور خشکی کے راستے سے 3 دن لگتے ہیں تو اب یہ مسافر نہیں ہے. کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا. اگر اس کو آج کے اعتبار سے سمجھائیں تو اس میں جو ہے 48 میل میں دوسرے انداز سے سمجھانے لگا ہوں آج کے اعتبار سے جی، میلوں کے اعتبار سے 48 میل کا جو ہے یہ مسافت بنتی ہے. 48 میل، اور اس میں کلومیٹر جو بن جاتے ہیں وہ تقریباً 82 کلومیٹر تقریباً بنتے ہیں غالباً. 87 احتیاطاً جو ہے وہ کہتا ہے جی 90 کلومیٹر کر لیں جی، احتیاطاً 2-3 کلومیٹر کا کوئی فرق نہیں پڑتا، احتیاطاً جو ہے وہ 90 کلومیٹر کر لیں. 78 کلومیٹر بلکہ 82 نہیں 78 کلومیٹر، احتیاطاً 80 کہہ دیتے ہیں جی، احتیاطاً 80 کہہ دیتے ہیں. 78 کلومیٹر ہے جی، 88 نہیں ہے 78 ہے جی. ہاں جی 78 کلومیٹر جو ہے وہ بنتے ہیں، جس کو احتیاط میں جو ہے 80 کلومیٹر کہہ دیا جاتا ہے. اب 80 کلومیٹر کی اگر اس نے مسافت طے کرنی ہے، رائے سے مثال کے طور پر لاہور 35 کلومیٹر ہے، اگر رائے سے لاہور جانا ہو تو وہ مسافر نہیں بنے گا، راستے میں کہیں بھی نماز پڑھے گا تو پوری نماز پڑھے گا. یہاں رائے سے گجرانوالہ جو ہے یہ تقریباً 100-125 کلومیٹر ہے، تو یہ 80-82 سے اوپر چلا جاتا ہے. تو اب یہاں سے گجرانوالہ جاتے ہوئے جب رائے کی حدود سے نکل جائے گا تب یہ قصر نماز شروع کر دے گا. اب گجرانوالہ پہنچ کے پھر دیکھنا پڑے گا یہ 15 دن رہنا ہے یا 15 دن سے کم رہنا ہے. پھر گجرانوالہ پہنچ کے اگر 15 دن رہنا ہوا یا 15 دن سے زیادہ رہنا ہوا تو پوری نماز پڑھے گا، اگر 15 دن سے کم رہنا ہوا تو پھر قصر کرے گا. جاتے ہوئے راستے میں یہ وہی پڑے گا، مسافروں والا ہی پڑے گا. لیکن جب گجرانوالہ 15 دن سے زیادہ رہنا ہے، گجرانوالہ کی حدود میں داخل ہو گیا، اب وہاں جا کر اس نے جو ہے پوری نماز پڑھنی ہے. راستے میں اس نے 2 ہی پڑھنی ہے. اب مسئلہ سمجھیں جی، یہ جو پانی والا اور خشکی والا مسئلہ بیان کیا ہے، یہاں سے گجرانوالہ 100 کلومیٹر ہے. اب یہاں سے رائے سے بندہ نکلے تو راستے میں کہیں بھی نماز پڑھے گا تو مسافروں والی نماز پڑھے گا، کیونکہ یہاں سے گجرانوالہ 100 کلومیٹر ہے. اگر بالفرض کوئی پانی کا راستہ ہے تو نہیں، لیکن کوئی پانی کا راستہ ہوتا، اگر سمجھانے کے لیے مسئلہ میں یہ مثال دے رہا ہوں، فرضی مثال، کئی علاقے ایسے ہیں جن میں یہ مسئلہ ہو سکتا ہے. تو اگر بالفرض یہاں گجرانوالہ جانے کے 2 راستے ہوتے ہیں، ایک راستہ پانی والا ہوتا اور ایک راستہ خشکی والا ہوتا. اب یہ پانی والے راستے سے جا رہا ہے تو خشکی والے راستے سے جا رہا ہے تو 100 کلومیٹر بن رہا ہے، اور اگر پانی والے راستے سے جا رہا ہے تو 50 کلومیٹر بن رہا ہے. اب یہ پانی والے راستے سے 50 کلومیٹر بن رہا ہے، خشکی والے راستے سے 100 کلومیٹر بن رہا ہے. اب یہ سفر جب اس نے شروع کیا ہے، سفر شروع کرنے کے وقت اس نے خشکی والا سفر شروع کیا، پانی والا سفر شروع نہیں کیا. اب جب خشکی والا سفر شروع کر دیا تو کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ رائے سے گجرانوالہ خشکی پانی والا راستہ تو 50 کلومیٹر بن رہا ہے تو اس لیے آپ مسافر نہیں ہو. کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا، بلکہ اب خشکی والے سفر کا ہی اعتبار کیا جائے گا، اب پانی والے سفر کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. پانی والا سفر چاہے 2 کلومیٹر بنے چاہے 100 کلومیٹر بنے، یہ خشکی والے راستے سے جا رہا ہے تو وہی راستہ مراد لیا جائے گا. اس کی آسان مثال آج موٹر وے کے اعتبار سے آپ لے لیں جی، موٹر وے کا بھی آج کل وہ چل رہا ہے، اسی طرح بائی پاس کا بھی چل رہا ہے.
تو کہیں سے سفر سے کم پڑتا ہے، کہیں سے زیادہ پڑتا ہے، تو آپ جس راستے سے جا رہے ہیں وہی راستہ مراد ہوگا جی. جس راستے سے آپ جا رہے ہیں، آپ شارٹ کٹ راستے سے جا رہے ہیں تو شارٹ کٹ مراد ہوگا، آپ لمبے راستے سے جا رہے ہیں تو وہ راستہ، خشکی والا راستہ، تو وہ مراد ہوگا جی. اگر پانی والے راستے سے جائیں گے تو 50 کلومیٹر بن رہا ہے تو آپ مسافر نہیں ہیں. اگر خشکی والے راستے سے جا رہے ہیں تو مسافر 100 کلومیٹر بن رہا ہے تو آپ مسافر ہیں. یہ مراد ہے جی. نہیں اعتبار کیا جائے گا پانی والے راستے کا. کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کبھی پانی والا راستہ تو 50 کلومیٹر ہے، آپ کس طریقے سے 2 رکعت پڑھ رہے ہو. تو بس جس راستے سے جا رہا ہے وہ تو 100 کلومیٹر نا، وہ تو 50 کلو نہیں ہے. سمجھ آ گئی؟ جی سر. استاد جی، ہاں جی، ہاں جی. آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ گجرانوالہ جا رہا ہے تو وہ جب رائے کی حدود سے باہر نکلے گا تو ہاں جی، پھر وہ جو ہے قصر پڑے گا، ہاں جی، جبکہ جو ہے نا اس کو رائے کی حدود سے باہر نکلے ہوئے تو ابھی ظاہر بات ہے 15-20 کلومیٹر یا 40 کلومیٹر ہوئے ہوں گے، ہاں جی. تو وہ کیسے قصر پڑے گا جبکہ جو ہے نا وہ تو 80 کلومیٹر کے بعد مسافر تصور کیا جائے یہی گا. آپ کا اعتراض دور کر دیا. بہت آپ نے قیمتی اعتراض کیا. اب دوبارہ عبارت سمجھے، عبارت سے ہی آپ کا اعتراض دور ہو جائے گا. جی دوبارہ شروع سے، سبق شروع سے. السفر الذی یتغیر، سفر کی مقدار، الذی وہ، یتغیر به احکام. یہ عبارت آپ نے توجہ سے نہیں سنی تھی، اس وجہ سے آپ کو اعتراض پیدا ہوا ہے. السفر الذی یتغیر به الاحکام، سفر وہ سفر جس میں احکام تبدیل ہو جاتے ہیں. ہوا ان یقصد، یقصد کے اوپر غور کریں کہ وہ ہے جب ارادہ کرے آدمی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا. یہ نہیں کیا جب وہ سفر کر لے ایک جگہ سے دوسری جگہ، اتنا سفر کر لے جی، یہ نہیں کہا، بلکہ یہ کہا ہے کہ جب وہ سفر کا ارادہ کر لے. سمجھ آ گئی؟ جی ٹھیک ہے سر. ہاں، یہ اس عبارت سے آپ کا اعتراض دور ہو رہا ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جب وہ اتنا سفر کر لے، 3 دن کی مقدار سفر کر لے اب مسافر بنے گا، بلکہ یہ کہا کہ جب اس نے گھر سے نیت کر لی 3 دن سفر کرنے کی یا 3 دن سے زیادہ سفر کرنے کی، جس کو آج کے اعتبار سے 100 کلومیٹر کا اندازہ لگا لیں، 80 کلومیٹر کا، کہ اگر اس نے ارادہ کر لیا 80 کلومیٹر سفر کرنے کا تب وہ مسافر بن گیا. یہ نہیں کہا کہ جب اس نے 80 کلومیٹر سفر کر لیا تب مسافر بنا ہے جی، یہ نہیں کہا. تو اس لیے یہ آپ کا اعتراض اس استاد سے جی، دور اس کا ہوگا پہلے مطلب لفظ یہ سے. ہوگا کہ اگر ہم تو لاہور سے اسلام آباد جا رہے ہیں تو جب ہم لاہور کی ہاں حدود جی، سے باہر نکل گئے تو ہم مسافر ہو گئے. ہاں بالکل. لاہور کی حدود سے جب باہر نکل گئے تو جی اگر آپ کا گھر لاہور ہے جی، وطن اس میں وطن کی ہوتی ہے وطن اصلی، آپ کا جی جی وطن یہ بھی. اصلی یا کوئی دوسرا وطن. اگر آپ کا وطن لاہور ہے، پھر اگر آپ کا السلام جی وطن علیکم. لاہور نہیں ہے، اگر آپ کا وطن مثال کے طور پہ رائے ہے تو میں لاہور میں گیا ہوا تھا ویسے ہی، تو وہ تو ظاہری بات ہے رائے کی حدود مراد ہوگی. اب آپ کا جی وطن جی لاہور ہے تو لاہور کی حدود اس کے اندر حدود سے بھی مراد جو ہے یا کیا ہو سکتا ہے آ جائے. اب کافی دیر ہو گئی، ہمیں بھی قدری پڑے ہوئے. اب آگے مجھے لگ رہا ہے کہ آئے گا کہ حدود سے مراد کیا ہے. حدود سے مراد پہلے زمانے میں چوکیاں ہوتی تھی، ایک شہر کے باہر جو ہے وہ چوکی بنی ہوتی تھی، دوسرے شہر سے اس طرح کوئی سسٹم ہوتا تھا. تو آج کل تھانے کی حدود لکھی ہوتی ہے کہ یہاں سے فلاں تھانہ ہے، یہاں سے فلاں تھانہ ہے. تو اب پورا لاہور ضلع تو بہت بڑا ہے. اب لاہور سے باہر تو آپ ادھر سے جا کے نکلیں گے جی، لاہور سے باہر نکلیں گے، یہ مجھے لگ رہا شادرہ ہے جی شادرہ بہت آگے جا کے نکلیں گے. شادرہ راوی شاد کراس کر کے. راوی السلام مرید کراس. کے بھی علیکم. لاہور میں نہیں آتا، مرید کے لاہور میں نہیں آتا. نہیں السلام استاد جی علیکم. بولو. نہیں آتا، نہیں وعلیکم. آتا بس. وعلیکم السلام. ہاں جی، مولانا ناطق صاحب مولانا اگر آپ نے پڑھانا ہے تو پھر آپ آدھا گھنٹہ اور پڑھا لیں، میں دوسری کلاس کو پڑھا دیتا ہوں. نا میرا سبق ہے، میرا 11 بجے تک چلتا ہے، تو 11:15 تک میں پڑھا لیتا ہوں. انہوں نے تو مجھے میسج کیا بلال صاحب نہیں گھنٹہ خالی ہے، میں دوسری آپ کلاس چھوڑ کے ادھر آیا ہوں. کو فون کیا، آپ کو میسج کیا، مجھے فون کیا. استاد جی وہ پچھلا آدھا گھنٹہ تھا، اس سے پچھلا. ارے یہ بلال صاحب اب تو میرا گھنٹہ ختم ہونا نا. ڈاکٹر جمیل کفایت اللہ نے گڑبڑ کی ہے. اس سے پچھلا گھنٹہ تھا وہ فارغ تھا. انہوں نے فون کیا. آج سبق بھی یہی سنائے گا جمیل کو. آپ نے وہ میسج لیٹ دیکھا تھا تو مجھے بھی انہوں نے فون کیا. ڈاکٹر جمیل صاحب نے. ہاں جی جی جی. جی جی. بس ان کو نیند زیادہ آ رہی ہوگی نا. آج جاگ جائیں گے، سورت یوسف پوری سنائیں گے آپ کو، پھر جاگ جائیں گے. صاحب کا حکم تھا کہ جو استاذ فارغ ہو اس کو فون کر دیں.
ताकि आ जाए। अच्छा जी, फिर अब मौलाना पढ़ाना है आपने, तो मैं फिर मौलाना 5-6 मिनट सवा पे आया था मैं, 10:15 तो पौने तक तो मुझे पढ़ाने देना, पौने तक जी पढ़ा नहीं, लेता हूँ, 6-7 मिनट और। नहीं आप बेशक 11 बजे तक पढ़ाएं, कोई मसला नहीं, पढ़ा लें आप। चलें जी, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सलाम। अच्छा, इसमें जो देखे जी, अब रायविंड जो है, जो मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ, रायविंड जो है ये भी लाहौर के अंदर ही आता है। रायविंड भी जिला लाहौर ही है, जिला लाहौर है, जी तहसील रायविंड है। अब इसका मतलब ये नहीं होगा कि हमने जब गुजरांवाला जाना है तो रायविंड के बाद लाहौर की हुदूद से, शदरे से बाहर जाके हम मुसाफिर नमाज पढ़ेंगे, ये मतलब नहीं है इसका। इसका मतलब ये है कि जब रायविंड की चौकी, रायविंड का थाने की हुदूद खत्म हो गई, आगे नया जी थाना, नई चौकी आ गई, तो अब ये समझ लें जी मैं रायविंड की हुदूद से बाहर निकल गया। पूरा लाहौर की हुदूद से बाहर निकलना जरूरी नहीं है, सिर्फ मुझे रायविंड की हुदूद से बाहर निकलना जो है वो जरूरी है। तो ये मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ, ये हो सकता है आगे इसकी तफसील के साथ मसला आ जाए। अच्छा जी, अब आगे देख लें जी, और कोई मसला है तो पूछ लें जल्दी जल्दी, हम फिर आगे किताब पढ़ते हैं जी। उस्ताद जी, इसका मतलब ये हुआ कि हम जिस इलाके में रहते हैं हाँ जी, उस अपने इलाके की चौकी से जब हम बाहर निकल गए, बेशक हम लाहौर की हदूद से बाहर नहीं निकले, हम मुसाफिर हो गए। हाँ बिल्कुल जी, मुसाफिर जी हो जी गए। जी जी मुस्तफा जी। हाँ जी, कि मुझे जी मुझे याद है मौलाना अच्छी तरह, एक मरतबा बचपन में मैं ना निकला था जमात में, या 16-17 अच्छा साल उम्र हो या अच्छा इससे भी कम हो, तो मौलाना फहीम साहब के साथ में निकला था। हमारी उकाड़े तश्कील थी, हम जैसे ही रायविंड से बाहर निकले ना, 10 दिन की जमात थी, हाँ जी, हाँ जी, तो बाहर निकले तो आगे किसी नमाज का आगे वक्त आ रहा था, अभी शायद ट्रेन अच्छा भी नहीं हमने ली थी, हमने अच्छा। ट्रेन पे उकाड़े जाना, मुसाफिर की नमाज पढ़ी थी। हाँ हाँ, ये तो मैंने बता दिया जी, ये एक और जी तस्दीक आ गई जी। लेकिन ये तो आपका सफर था उकाड़े की तरफ, लेकिन अगला मसला आप समझ लें, अगला जी मसला जी आपके लिए है जी, आदिल साहब के लिए है, और भी कोई हो, HM फारूक साहब ये जिनसे मुलाकात है उनके लिए है, कि जी जी अगर आपकी तश्कील उकाड़ा ना होती बल्कि आपकी तश्कील इस्लामाबाद हो जाती, अगर जी आपकी जी तश्कील इस्लामाबाद हो जाती रायविंड से, अब रायविंड की हदूद से बाहर निकल के आप मुसाफिर नहीं थे। जी जी उस्ताद मोहतरम, हाँ जी, वो इसलिए मुसाफिर नहीं थे क्योंकि रास्ते में लाहौर आता, आपकी रिहायश लाहौर में है, आपका ये मेरी वतन रहायश असली, लगा है। आपका वतन असली रायविंड नहीं है, आपका वतन जी लाहौर है, और रायविंड से लाहौर जो है वो 30-35 किलोमीटर है, तो आपने इस इस्लामाबाद जाना है। आप जब अपने वतन से आगे क्रॉस करेंगे, लाहौर से बाहर निकलेंगे, तब आपने मुसाफिरों वाली नमाज पढ़नी है, वगरना जो है तो आप चूंकि अपने वतन में से गुजर के जाएंगे ना, हाँ अगर कोई और रास्ता है कि ऐसा रास्ता कि आप लाहौर के अंदर से गुजर के ना जाए, कोई तीसरा रास्ता हो कि आप रायविंड से, कौन सा रास्ता है जी, तीसरा रास्ता तो अब कोई मुझे लग रहा है कोई और लंबा रास्ता है ही नहीं जी, इस्लामाबाद जाने के लिए रायविंड से। लाहौर को बाईपास करते हुए निकल रहे हैं। उस्ताद नहीं तो वो मोहतरम, लाहौर, हाँ जी हाँ जी, ये बाज लोग कहते हैं कि अगर आप मिसाल में पेशावर से इस्लामाबाद या लाहौर का मैंने इरादा किए, तो बाज हाँ जी, लोग कहते हैं कि आप फिर अगर मतलब पेशावर का जो मेन अड्डा है, अगर आप वहाँ से सफ़र शुरू कर ले तो उसके बाद फिर आपका ये जो नमाज है, मतलब वो सफ़र आपका आगाज हो जाता है, आप सफराना नमाज पढ़ सकते हैं। पढ़ सकते हैं। तो ये ठीक है कि नहीं? मतलब मेरी देखो जी रिहाई पिशावर तो पेशावर बहुत में, बड़ा लेकिन है, अगर मैं देखें जी, पेशावर के मेन अड्डे वहां तक पहुंच लूँ देखें तो जी उसके बाद पिशावर कहते तो हैं कि बहुत फिर आप बड़ा पढ़ सकते है, हैं। पिशावर के आगे, पिशावर तो एक जिला है, उसकी आगे कई तहसीलें हैं, तो अब देखना ये पड़ेगा आप पिशावर शहर से हैं या आगे कहीं गांव से हैं। जैसे मैंने आपको मिसाल दे दी, आपको देखना ये पड़ेगा आप लाहौर से हैं या रायविंड से हैं। अब रायविंड भी लाहौर के अंदर आता है, अब देखना पड़ेगा आप पिशावर शहर से हैं या आसपास कहीं तहसील से हैं। जैसे पिशावर से आगे चारसद्दा है, चारसद्दा मुझे नहीं पता कि वो पिशावर का पिशावर की तहसील है या चारसद्दा अलग जिला है, वो मुझे नहीं पता। तो अगर तो आप कहीं दूसरे गांव से आए हैं, पिशावर शहर में नहीं रहते, तो आपका थाना अलहदा है, चौकी आपकी अलहदा है, तो फिर तो आप वाक़तन मुसाफिर बन जाएँगे। लेकिन अगर आप पिशावर शहर के हैं, वो तो आप अड्डे से नमाज़ नहीं पढ़ सकते, जब तक आपने पिशावर की हुदूद क्रॉस ना की, पिशावर की चौकी, पिशावर का थाना क्रॉस ना किया। टोल प्लाज़ा, मुझे लग रहा है कि आजकल टोल प्लाज़ा वो निशानी होती है, टोल प्लाज़ा से इधर-इधर टोल हुदूद प्लाजा। पिशावर की है, टोल प्लाज़ा से उधर जो है वो हुदूद दूसरी है। तो वो टोल प्लाज़ा जब तक आपने क्रॉस ना किया, उस वक़्त तक जो है वो आप मुसाफिरों वाली नमाज़ नहीं पढ़ सकते, जब अगर आप पेशावर शहर से हैं।
اگر آس پاس کہیں اور گاؤں سے ہیں تو پھر تو آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا مولانا ایک اور سوال ہے، اگر جیسے مسافر کی حالت میں حالت مسافت میں نمازیں کوئی قضا ہو گئی اور تو پھر اقامت جب مقیم اب ہوں گے تو اس کو پوری پڑھیں گے مقیم ہونے پر، یا اس کو آدھی کسر ہی پڑھیں گے ہم؟ نہیں وہی پڑھیں گے، وہی پڑھیں گے، کسر ہی پڑھیں گے جی. مقیم ہونے کے بعد بھی وہ کسر ہی رہے گی، وہ پوری نہیں رہے گی، کسر ہی رہے گی. یہ آگے مسئلہ آئے گا اچھا انشاءاللہ. یہ والا جی مسئلہ تو مجھے یاد ہے کہ آگے ہے. اچھا، لیکن جو 15 دن کی جو شرط ہے، اگر ایک انسان انسرٹن ہو، غیر یقینی کیفیت میں ہو کہ آج جاتا ہوں کل جاتا ہوں، ہاں یہ تو بھی وہ مسئلہ آگے مسافر آئے ہی گا. رہے گا یہ اور بھی کئی مہینے مسئلہ، ٹھہر جاتا ہے وہ؟ یہ بھی مسئلہ آگے آئے گا جی. یہ سارے اچھا مسائل جی انشاءاللہ آگے آئیں گے. تو اس حالت میں وہ چاہے پورا سال رہے مسافر ہی رہے گا، مسافر ہی رہے گا. ٹھیک ٹھیک. مسافر ہی رہے گا. لیکن اگر اس کو یہ اس نے نیت 15 دن کی نہیں کی، اس نے کہا جی 2 دن کی نیت کی، پھر 2 دن بعد جب وہ مسئلہ پیش آ گیا، جیسے آج کل ہماری عدالتیں ہیں نا، 2 دن بعد جی آ جی جائے جی گی، جی پھر 2 دن بعد آ جائے گی، پھر 2 دن بعد آ جائے گی. اس طرح کا اگر کوئی مسئلہ ہے جی، اس نے نیت کی 2 دن کی، یا اس نے نیت کی 10 دن کی، 10 دن بعد اس کا 10 دن کام نہیں ہوا، اس کو مزید آگے 10 دن کی تاریخ مل گئی، پھر 10 دن پھر بعد مل گیا گئے. جی، پھر اس کو مزید 10 دن کی تاریخ مل گئی، پھر 10 دن بعد گیا، پھر مزید 10 دن کی تاریخ مل گئی. اس طرح کرتے کرتے چاہے وہ 2 سال بھی وہاں رہ لے تو وہ مقیم والی مسافر نماز ہی رہے نہیں گا. پڑھے گا، مسافر ہی رہے گا، مسافروں والی نماز ہی پڑھے گا جی. جی جی ٹھیک ٹھیک. مجھے لگ رہا ہے جی آج اتنا ہی کافی ہے. اور ناصر صاحب آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ جی 11 بجے تک پڑھنا، 11 بجے تک اگر تو مجھے ناصر صاحب نہیں آئیں گے پھر تو ہم پڑھ لیتے ہیں 11 آئیں گے بجے جی تک. استاد جی، آئیں گے جی، آئیں گے استاد جی. ٹھیک ہے جی، اتنا کافی. جزاک اللہ. دیکھ لیں، میں تو کہتا ہوں ان کا انتظار کر لیتے ہیں، اگر تو وہ آ جائیں گے تو پھر سر آپ جی ساتھ وہ ہی تو انتظار. کہہ رہے تھے آپ 11 بجے تک جی پڑھوا آ رہے ہیں. جائیں گے. جی 11 بجے استاد تک جی 11 بجے تک کہہ رہے تھے، 11 اب بجے دیکھتے تک ہیں ہم نا، میں پڑھا. تو نہیں دیکھ رہا، آپ دیکھ رہے ہیں. جب وہ آ جائے تو مجھے بتا دیجیے گا، جب وہ آ جائے تو ہم چھوڑ دیں گے. جی ٹھیک ہے استاد جی، بتا دیں گے. وفرض المسافر عندنا في كل صلاة رباعية ركعتان ولا تجوز له الزيادة عليها. مسافر کا فرض ہمارے نزدیک فی کل صلاۃ رباعیت، یہ دونوں صلاۃ رباعیت یہ موصوف صفت ہے جی. ایسی نماز رباعیت جو 4 رکعت والی ہو. مسافر کا فرض ہر اس نماز کے لیے جو 4 رکعت والی ہو، رکعتان 2 رکعتیں ہیں، ولا تجوز اور نہیں ہے جائز مسافر کے لیے الزیادت علیہا، ان 2 رکعتوں کے اوپر زیادتی کرنا یہ جائز نہیں ہے. اگرچہ اس کے پاس وقت ہو، یہ نہیں کہا کہ مسافر کے پاس وقت ہے تو پھر 2 رکعتیں، وقت ہے تو 4 پڑھے گا، وقت نہیں ہے تو 2 پڑھے گا، یہ نہیں کہا. بلکہ مسافر جو ہے وہ مسافر ہی ہے، وہ 4 رکعت پڑھنا چاہے تو بھی نہیں پڑھ سکتا، وہ 2 رکعت ہی پڑھے گا، بہر صورت 2 رکعتیں ہی پڑھے گا. اگر وہ خود امام ہے یا انفرادی طور پر نماز پڑھ رہا ہے. اگر وہ کسی مقیم امام کے پیچھے ہے تو پھر وہ مسئلہ آگے آئے گا. فَإِن صَلَّى أَرْبَعًا، اور اگر اس نے 4 رکعت پڑھ لی. اب مسئلہ یہ پیچھے گزر چکا ہے، لیکن پیچھے مسئلہ دوسرے انداز سے گزرا ہے. اگر وہ مسئلہ، وہ والا مسئلہ آپ کو یاد ہوا تو یہ مسئلہ سمجھ آ جائے گا. 4 رکعت میں آپ نے پڑھا تھا، چوتھی رکعت والا قاعدہ فرض ہے، دوسری رکعت والا قاعدہ جو ہے وہ واجب ہے. 4 رکعت والی نماز میں چوتھی رکعت والا قاعدہ فرض ہے، دوسرا قاعدہ جو ہے یہ واجب ہے. اگر 2 رکعت والی نماز ہے تو دوسرا قاعدہ واجب ہے. اب یہاں قاعدے کو دیکھنا پڑے گا. اگر مسافر نے 2 کی بجائے 4 رکعت پڑھ لی، انفرادی طور پر نماز پڑھی تھی، 2 کی بجائے 4 پڑھ لی. اگر ظہر کی نماز تھی، ظہر کی نماز میں فرض ہی 4 ہوتے ہیں، لیکن مسافر کے لیے 2 فرض تھے. اب مسافر کے لیے دوسرا قاعدہ فرض تھا، اور دوسرا جو ہے مقامی تھا، مقیم تھا، اس کے لیے دوسرا قاعدہ واجب تھا. اب مسافر نے 2 کی بجائے 4 پڑھ لی ہے. اب دیکھنا یہ پڑے گا اس کی نماز ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، اس کے لیے ہمیں دیکھنا یہ پڑے گا اس نے دوسرا قاعدہ کیا ہے یا نہیں کیا. اگر دوسرا قاعدہ اس نے نہیں کیا تو سمجھ لو جی اس کا فرض چھوٹ گیا. 4 رکعت پڑھ لی تو اس کی نماز ہی ادا نہیں ہوئی، کیونکہ فرض چھوٹ جائے تو جتنے مرضی سجدے سہو کرتا پھرے اس کی نماز ادا نہیں ہوتی. تو یہ مسئلہ بیان کیا. اگر مسافر صلی اربعن 4 رکعتیں پڑھے، وقد قعد فی الثانیۃ، اور دوسری رکعت میں اس نے قعدہ کر لیا، مقدار تشہد، تشہد کی مقدار، اجزأتہ رکعتان، تو فرما رہے ہیں 2 رکعتیں اس کے لیے کافی ہو گئی، عن فرضہ، اس کے فرض کی طرف سے، وکانت اخریان لہ نافلۃ، اور دوسری 2 رکعتیں اس کے لیے نفل ہو گئی. یہ مسئلہ آپ نے پیچھے پڑھ لیا تھا 4 رکعت والی نماز میں. وَإِن لَّمْ يَقْعُدْ الثَّانِيَةِ فِي مِقْدَارِ التَّشَهُّدِ، اگر اس نے قاعدہ نہیں کیا دوسری رکعت کا تشہد کی مقدار، دوسری پھر رکعتین الاولیین، پہلی 2 رکعتوں میں، فرماتے ہیں کہ اب جتنے مرضی سجدے سہو کرتا پھرے، بطلت صلاتہ، اب اس کی نماز جو ہے یہ باطل ہو گئی.
अच्छा जी, मन खरज मुसाफिरन सल्ला रकातैन इज़ा फारक बुयूत अलमिस्र वला यज़ालु अला हुक्मिल मुसाफिर हत्ता यनवियल इकामत फी बलदतिन 15 यौमन फसाइदन फयल्ज़मुहुल इत्मामु फ़इन नवल इकामत अक़ल्ल मिन ज़ालिका लम युतिम्मा। फरमा रहे हैं कि जो शख्स इरादा करे, जो शख्स जो है सफर मुसाफिर है, जो निकला सफर के इरादे से, जो आपने पीछे पढ़ लिया सफर के इरादा 3 दिन और 78 किलोमीटर, जो जो शख्स निकला सफर करने की गरज से सल्ला रकातैनी, वो 2 रकते पढ़े, इज़ा फारक़ा बुयूत अलमिस्री, जब वो शहर, अब ये मसला आ गया जी, जब 2 रकत पढ़े जब वो फारक़ा जुदा हो जाए बुयूत अलमिस्री, शहर की आबादी से, जिस शहर में वो रह रहा है उस शहर की आबादी से जब वो जुदा हो जाए, तो अब ये जो है वो 2 रकत पढ़ेगा। अच्छा, एक मिनट, इसमें एक और मसला मेरे ज़हन में आ रहा है, चलो ये मसला पढ़ लें फिर मैं समझाता हूँ। वला यज़ालु अला हुक्मिल मुसाफिरी, और फरमा रहे हैं कि वो ला यज़ालु हमेशा अला हुक्मिल मुसाफिरी, मुसाफिर के हुक्म में रहेगा, हत्ता यनवियल इकामत फी बलदतिन, यहाँ तक कि वो ठहरे फी बलदतिन, किसी ऐसे शहर में, 15 यौमन, जिसमें उसने 15 दिन के, यनवी पीछे गुजर गए, यहाँ तक कि वो नियत कर ले इकामत की, फी बलदतिन, किसी ऐसे शहर में, 15 यौमन, 15 दिन की, फसाइदन, या 15 दिन से ज्यादा की या इससे ज्यादा की। फरमा रहे हैं फयल जमुहु इत्मामु, अब इसको लाजिम है इत्माम, पूरी नमाज पढ़ना। फ़इन नवल इकामत अक़ल्ल मिन ज़ालिका लम युतिम्मु, अगर उसने इससे कम ठहरने की नियत की हो तो फरमा रहे हैं कि पूरी नमाज नहीं पढ़ेगा। अगर इससे कम 15 यौम से कम की नियत की है तो वो पूरी नमाज नहीं पढ़ेगा, बल्कि वो कसर पढ़ेगा। अच्छा, इसमें जो मसला चौकी-चौकी वाला मसला है ना, वो भी इन्होंने क्लियर कर दिया है कि वो चौकी-चौकी वाली बात इन्होंने नहीं की। इन्होंने ये कहा कि फ़इज़ा फ़ारक़ा बुयूत अलमिस्री, शहर के घरों से जुदा हो जाए। अब आपने देखा होगा कि कोई भी शहर है, अब एक शहर से दूसरे शहर के दरमियान मुसलसल घर नहीं होते, बल्कि दरमियान में कोई खाली जगह, कोई प्लाट, कोई खाली जगह, कोई ज़मीन, कोई इस तरह की चीज़ें आती हैं जहाँ घर नहीं होते। तो अब वो अपने घर की आबादी से जब दूसरी आबादी, जहाँ दरमियान में कोई गांव वगैरह हो, ऐसे गांव हो कि एक गांव की आवाज दूसरे गांव में ना जाती हो, अजान की आवाज हो, या एक गांव की अजान की आवाज दूसरे गांव में इतने मिले हुए ना हो, दूर दूर हो, तो अब वो एक गांव छोड़ के जब दूसरे गांव में निकल गया, तो अब वो जो है फरमा रहे हैं कि ये मुसाफिरों वाली नमाज पढ़ेगा। लेकिन अगर कोई आबादी मिली हुई है, जैसे लाहौर शहर है, गुंजान आबादी है, इसी तरह कराची शहर है, इस्लामाबाद शहर है, अब वो गुंजान आबादी है, एक शहर से, एक इलाके से दूसरा इलाका जो है वो मिला हुआ है और दरमियान में कोई फसलें वगैरह नहीं है और ये बिल्कुल मिला हुआ है, तो फरमाते हैं कि ऐसे जो है ऐसे में जब तक वो उन शहर से जुदा नहीं हो जाता, उस वक़्त तक वो तकरीबन पूरी नमाज पढ़ेगा। जब शहर से जुदा हो जाएगा और बाहर जो है आबादी से बाहर निकल जाएगा, तब वो कसर नमाज पढ़ेगा। हाँ जी, उस्ताद जी, समझ आ गई। हाँ जी, अगर चलें, ये तो जाने के लिए हो गया ना, मुसाफिर मतलब वो जा रहा था, और हाँ वापसी जी, में भी वो यही तरीका होगा कि जब हाँ तक जी, कि हाँ वो जी, अपने शहर में दाखिल नहीं होता, चाहे वो रास्ता थोड़ा ही रह गया हो। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, वापसी का भी यही तरीका है जी। जी ठीक। उस्ताद जी, अगर लंबा सफर कर गया, अगर 78 किलोमीटर का सफर है वापसी का भी, उसके गांव तक, जी इस्लामाबाद जी से लाहौर वापस आ रहा है, तो अब लाहौर में पहुंचा नहीं था, लाहौर से थोड़ा सा पहले मुरीद के में या पीछे थोड़ा सा काला शाह काकू, लाहौर की हदूद से पहले आता है मुझे लग रहा है, तो इस जी जगह में जी। वो कसर ही पड़ेगा। जब अपने इलाके में दाखिल हो जाएगा तब वो पूरी नमाज पढ़ेगा। ठीक है उस्ताद जी, उस्ताद जी। हाँ जी, उस्ताद जी, मिसाल के तौर पर एक मुसाफिर है, वो सफ़र में है, और सफ़र जो है वो 80 किलोमीटर से ज़्यादा है। अब उसने कसर पढ़नी है, लेकिन वो मस्जिद में दाखिल हुआ तो यानी कि जमात खड़ी थी, यानी कि जमात के साथ फिर वो चार रकातें पढ़ेंगे
یہ تو پوری اگر پڑی جماعت جماعت کے کے ساتھ وہ 4 پوری پڑے گا جی. جی ٹھیک ہے. جماعت کے اگر امام کے پیچھے پڑے گا تو 4 پوری پڑے گا. تو اس کی تو یہ تو مثال عام ہے حرمین شریفین میں. اب دیکھ لیں جی امام کعبہ نماز پڑھاتے ہیں. اب ان میں جتنے بھی حاجی ہوتے ہیں تقریباً ان میں سے اکثر جو ہے وہ مسافر ہوتے ہیں. ان میں سے اکثر حاجی جو ہے وہ مسافر ہوتے ہیں. کیوں مسافر ہوتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے وہاں 25 دن کا ٹور لیا ہوتا ہے. عمرے کے لیے جو ہے وہ کم 25 دن کا ٹور ہوتا ہے یہاں سے نا. تو اس 25 دن میں پہلے 10 دن مثال کے طور پہ 10 دن مکہ, پھر اس کے بعد 5 دن مدینہ, پھر اس کے بعد جو ہے 10 دن مکہ. کوئی اس طرح کا ان کا ترتیب ہوتی ہے. تو اب وہ اگر تو مکہ میں 15 دن رہنا ہے انہوں نے, پھر تو وہ مقیم بن گئے. اگر مکہ میں ان کے 15 دن نہیں ہے بلکہ ان کے مکہ میں 10 دن ہے, پھر اس کے بعد مدینہ میں 5 دن یا 10 دن ہے, پھر اس کے بعد آخر میں دوبارہ مکہ میں 5 دن ہے, تو اب یہ 15 دن کہیں بھی نہیں گزرے. مکہ میں بھی 15 دن نہیں ہے, مدینہ میں بھی 15 دن نہیں ہے, حالانکہ مکہ اور مدینہ میں درمیان اچھا خاصا جو ہے وہ سفر ہے. تو اب مکہ میں بھی مسافر ہے, مدینہ میں بھی مسافر ہے, واپسی میں دوبارہ مکہ پر بھی مسافر ہے, اور واپسی میں جدہ میں بھی مسافر ہے, اور واپسی جب تک وہ اپنے گاؤں نہیں پہنچ جاتا اس وقت تک وہ مسافر ہی ہے. اب لیکن وہاں حرمین شریفین میں جتنی بھی نمازیں پڑھتے ہیں تو وہ امام کعبہ کے پیچھے ان کی اقتداء میں پوری پڑھتے ہیں نا. اسی طرح رائے وین مرکز کے اندر جو چلے کے لیے آتے ہیں, جو 4 مہینے کے لیے, جو سال کے لیے, مرکز کے اندر تو پوری نمازی ہوتی ہے. اس کے پیچھے جتنے بھی نمازی ہوتے ہیں, مقتدی ہوتے ہیں, تو تقریباً سارے ہی مسافر ہوتے ہیں چند ایک کے علاوہ. تو امام مقیم ہوگا, اس کے پیچھے مسافر پوری نماز پڑھے گا ہمارے نزدیک. لیکن جو ہے یہ اہل حدیث جو ہے جن کو غیر مقلد بھی کہا جاتا ہے, تو وہ اہل حدیثوں کے نزدیک یہ حکم نہیں ہے. وہ اہل حدیثوں کے نزدیک اگر امام مقیم ہے تو وہ پیچھے 2 نمازیں بھی پڑھ رہے, 2 رکعتیں بھی پڑھ رہے ہیں. وہ سارا میں نے پیچھے اس کی تفصیل بیان کر دی تھی. تو وہ ان کے نزدیک چل رہا ہے اس طرح. لیکن ہمارے نزدیک جو ہے تو مقیم کے پیچھے پوری نماز ہی ہے. امام مقیم ہے تو اس مقیم کی اقتداء میں پوری نماز ہی ہے. یہ آگے مسئلہ لازمی طور پر آئے گا جی. استاد جی استاد جی اگر وہاں پر ایک تو اور مسئلہ بھی رہتا ہے کہ وہاں جب بنا عرفات میں جاتے ہیں تو اکثر کہتے ہیں جی ہم قصر پڑھیں گے, اور اکثر کہتے ہیں ہم پوری پڑھیں گے. وہ تو دیکھیں جی وہ میں نے مسئلہ بیان کر دیا. اب بعض جی لوگوں کا ٹور جو ہے وہ مہینے مہینے کا ہوتا ہے. حج کا ٹور جو ہوتا ہے نا وہ حج کی بات ہے جی جی. وہ حج جی میں جی ٹور جو ہوتا ہے نا وہ مہینے مہینے کا, 1.5 مہینے کا ہوتا ہے, 40 دن کا ہوتا ہے. تو جی جی پھر اس میں وہ مکہ میں بسا اوقات 20 دن رہنا پڑتا ہے. ہاں جی مکہ میں 20 دن رہنا پڑتا ہے. اب وہ جب مکہ میں 20 دن رہنا پڑتا ہے تو وہ مسافر نہیں رہتے, وہ مقیم بن جاتے ہیں. مقیم تو ہو جب جاتے ہیں. مقیم بن جاتے ہیں تو پھر وہاں پوری نماز ان کو پڑھنی پڑتی ہے. لیکن وہاں جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعتیں پڑھی اس وجہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسافر تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے مکہ میں, اور مکہ میں وہ مسافر ہی تھے, 15 دن سے زیادہ نہیں ٹھہرے تھے, اس وجہ سے 2 رکعتیں پڑھی. لیکن جو مقیم ہے تو مقیم کے لیے تو اب 4 رکعت پوری ہی پڑھنی پڑیں گی. تو لیکن بعض لوگ جو ہے استاد جی وہ کیسے مطلب تھوڑا وضاحت کریں گے کہ کس حوالے سے مسافر تھے؟ ظہر کی نماز جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں حج کے لیے آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں 15 دن سے کم ٹھہرنے کا ارادہ کیا ہوگا, یا کوئی اس طرح کا ملتا ہے, تو مسافر تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو عرفات کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری نماز نہیں پڑھی تھی بلکہ قصر 2 رکعت پڑھی تھی, ظہر کی اور عصر کی. تو استاد جی یہاں پہ تو نبی صلی استاد اللہ جی علیہ یہاں وسلم پہ کا کم سے وطن کم تو یہ اصلی مکہ مکہ جو نہیں تھا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وطن اصلی مکہ بھی تو تھا نا استاد جی. وہ وطن اصلی کینسل ہو جاتا نا جب وہ مدینہ میں شفٹ ہو گئے, تو اب مکہ تو وطن اصلی نہیں رہا. تو اب تو اس کا مدینہ مطلب یہ ہے کہ ابھی منصور عادل صاحب جو ہیں وہ شفٹ ہو گئے ہوئے ہیں ادھر ناروے میں, تو ان کا لاہور میں ابھی وطن اصلی نہیں ہے. لاہور انہوں نے چھوڑا تو نہیں ہے جی, لاہور ناروے میں بلکہ لاہور پہلے میں شفٹ تو نہیں رہائش ہوئے. کا ہو تو پھر میرا مطلب کہ وہی ہوگا نا, اگر رہائش میری نہ ہو ادھر. لاہور میں 3 گھر ہیں لاہور میں جی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی اپنا آبائی گھر تو موجود تھا نا استاد جی. وہ تو سب ختم ہو گیا تھا نا, وہ تو سب کچھ ختم ہو گیا تھا, کچھ بھی نہیں تھا. اگر منصور عادل بھائی چلے جائیں پیچھے سے گھوڑے بیچ دیں, سب کچھ گھوڑے جلا دیں, تو لاہور میں سب کچھ ختم کر دیں. جیسے ہم ہیں, اب ہم خانپور ہمارا وطن اصلی ہے,
تھا, वतन असली था, लेकिन वहाँ हर चीज खत्म कर दी जी. हमारी पैदाइश खानपुर की, हमारे वालिद साहब खानपुर के, हमारा बचपन खानपुर में. तो लेकिन जब वालिद साहब रायविंड आ गए तो अब खानपुर में हर चीज घोड़े बेच दिए थे, सब कुछ घोड़े जला दिए, जमीनें जमूने बेच दी, मकान बेच दिए. तो अब रायविंड आ गए. रायविंड आके तो अब यही मुकीम हो गए. शनाख्ती कार्ड रायविंड का. मुस्तकबिल में हमारा खानपुर जाने का कोई इरादा नहीं है. तो अब वो वतन असली तो कैंसिल हो गया हमारा. अब वतन असली तो हमारा रायविंड है. खानपुर में कोई वतन असली नहीं है हमारा, क्योंकि हमारा इरादे नहीं है खानपुर जाने का. तो इसलिए वो कैंसिल हो गया ना, हर चीज खत्म. हालांकि पैदाइश हमारी वहाँ की, लेकिन वो वतन असली नहीं रहा वो. यहाँ इसके ऊपर आगे तफसील से बात आएगी, इसलिए जो है ये वतन असली के ऊपर आगे बात आएगी. तो इसलिए आप वहाँ पढ़ लेंगे इंशाल्लाह, उसमें तफसील से इंशाल्लाह आ जाएगी. वतन असली कितने होते हैं, कौन सा वतन असली, कौन सा वतन आरजी, वो सारी तफसील के साथ इंशाल्लाह बात आएगी जी. चलें जी, वक्त आपका पूरा हो गया. 1-2 मिनट बाकी हैं, 1 मिनट. ठीक है जी. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वबरकातुहू. करते करता अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. जी सुनाइए भाई. डॉक्टर जमील किफायतुल्लाह. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन. अलिफ लाम रा वो आयत ऐसी किताब की हैं जो वाज़ेह है. अलिफ लाम रा हरूफ मुक़त्तिआत हैं और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि इसका मतलब है अन्नल्लाहु अरा. इन्ना अंज़लनाहु कुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून. हमने इस कुरान को फसीह ज़बान में नाजिल किया है ताकि तुम अकल करो. नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़ससि बिमा अवहैना इलैका हाज़ल कुरआन. हम आपको बेहतरीन किस्से सुनाते हैं जो
وہی کرتا ہے یہ قرآن. وَإِن كُنتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، اور اس سے پہلے آپ اس سے ناواقف لوگوں میں سے تھے. جی ترجمہ صحیح کر رہے ہیں ڈاکٹر جمیل صاحب؟ ترجمہ صحیح کر رہے ہیں؟ ان کنت من قبل ہی لامن الغافلین، بے خبر لوگوں میں سے تھے. جی ناواقف نحن لوگوں میں نقص سے تھے. علیک احسن القصص، اس آیت کا ترجمہ ٹھیک کیا انہوں نے؟ جی ڈاکٹر جمیل صاحب ترجمہ بھی غلط کر رہے ہیں آپ. ہم بیان کریں گے بہترین قصہ، اچھا اس وجہ سے کہ ہم نے وہی کی اس قرآن کو، اور اس سے پہلے قرآن پاک سے نزول سے پہلے، اور ان کنت من قبلی لمن الغافلین، اور اس سے پہلے آپ ناواقف لوگوں میں سے تھے. اچھا آگے. اس قال یوسف لابیہ، جب یوسف علیہ السلام نے اپنے ابا سے کہا، یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، میں نے دیکھا 11 ستارے اور سورج اور چاند کو جو مجھے سجدہ کر رہے ہیں، یا مجھ کو سجدہ کرتے ہوئے میں نے ان کو دیکھا. صحیح. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے بیٹے، اپنے خواب کو اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کیجیے. فَيَكِيدُوا لَكَ كَيْدًا، تو وہ تمہارے لیے بری تدبیر کریں گے. ان الشیطان للانسان عدو مبین، بے شک شیطان انسان کے لیے صریح دشمن ہے. جی کوئی اور سنائے بھی. عادل منصور. جی بسم اللہ الرحمن، آگے سے سناؤں سر؟ اگلی آیت. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ، وَكَذَلِكَ اور اسی طرح يَجْتَبِيكَ ممتاز کر دے گا ربو کا تمہارا رب، وَيُعَلِّمُكَ اور سکھائے گا آپ کو، من تعویل الاحادیث یعنی خوابوں کی تعبیر کا علم جو ہے، وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ اور پوری کرے گا نعمت اپنی، علیکا آپ پر، وَعَلَىٰ آلِ یعقوب اور یعقوب کے گھرانے پر، کما جس طرح اتمہا اس نے تمام کی یا پوری کی، علی ابوئی کا آپ کے باپ دادا پر، من قبل اس سے پہلے، ابراہیم و اسحاق، ابراہیم اور اسحاق علیہ السلام. ان ربک کا علیم حکیم، بے شک ربا کا رب تمہارا، پروردگار تمہارا، علیم جاننے والا ہے، علم والا ہے، حکیم اور حکمت والا ہے. لقد کان فی یوسف، لقد بے شک، کان فی یوسف ہے یوسف میں، و اخوات ہی اس کے بھائیوں میں، آیات نشانیاں ہیں، للسائلین سوال کرنے والوں کے لیے، پوچھنے والوں کے لیے قصے ہیں اس میں. اس کالو جب کیا کہا نشانیاں انہوں ہیں نے، تھوڑی سی بیان کیجیے. جی سورت کا پاس کیا نشانیاں ہیں، کچھ خلاصہ تھوڑا سا بیان کیجیے. سورہ جی یوسف جی میں جی کیا اسباق حاصل ہوئے؟ جی لقد کان فی یوسف و اخوات ہی آیات للسائلین یعنی پوچھنے والوں کے لیے بہت ساری اس میں نشانیاں ہیں یوسف علیہ السلام کی، جو انہوں نے خواب دیکھا تھا، بھائی وغیرہ جو تھے ان کے، تو اس کے متعلق کی نشانیاں نا. یوسف علیہ السلام کس طرح کنویں میں ڈالے گئے، بھائیوں نے ڈالا، اور کس طرح پھر وہ وہاں سے نکلے، اور کس طرح پھر وہ مصر کے بازار میں بکے، پھر کس طرح انہیں قید ہوئی. یہ سارا قصہ ہے، پوری کی پوری صورت میں یوسف علیہ السلام کا ہی صرف قصہ، کیسے انہیں نشانیاں کیا آزادی. ہیں آپ کے لیے، کیا اسباق ہیں، آپ جی کو کیا رہنمائی ملی؟ اس سے رہنمائی تو بہت کچھ ملی ہے. مثلاً
مثلاً یہ کہ صبر بھی انہوں نے کیا اور بھائیوں کو معاف بھی، عفو درگزر سے بھی کام لیا، صبر سے بھی کام لیا، برداشت سے بھی کام لیا، قید و بند اچھا قید و بند کی صعوبتیں بھی برداشت کی۔ اچھا جی، اختر عالم اختر عالم ہے؟ فاروق شاہ جی استاد جی، جی تیسرے رکوع سے سنائیے آپ۔ جی تیسرے رکوع سے سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقال الذی، اور کہا اس شخص نے، اشتراہ جس نے خریدا یوسف علیہ السلام من مصر، مصر میں، لامرأتہ مطلب شعر میں، لامرأتہ اپنی بیوی کے لیے، اکرمی مثواہ کہ عزت سے رکھو اس کو، عسا ہو سکتا ہے، این فعنا کہ یہ ہمیں نفع دے دے، او نتخذہ ولدا یا ہم اس کو بنا لے بیٹا، وکذالک اور اسی طرح مکننا ہم نے جگہ دی یوسف کو علیہ السلام فی الارض زمین میں، ولنعلمہ تاکہ ہم اسے سکھا دیں، من تأویل الاحادیث خوابوں کی تعبیر، واللہ غالب اور اللہ تعالیٰ بڑا زبردست ہے، علی امرہ اپنے فیصلے پر، اپنے حکم پر، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اور لیکن اکثر لوگ، یہاں ناس سے مراد الکافرون یعنی کافر لوگ، لا یعلمون نہیں جانتے۔ ولما بلغا اور جب یوسف علیہ السلام پہنچے، اشدہ اپنی جوانی کو، آتیناہ تو ہم نے دی اس کو، حکما و علما حکمت اور علم، مطلب ایسا علم جس سے انسان خطا اور خواہشات سے بچے، حکمن، جی وکذالک اور اسی طرح نجزی المحسنین ہم نیکی کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں، وراودت التی اور وراودت اور ورغلایا اسے یعنی یوسف علیہ السلام التی اس چلیں عورت صحیح، نے، جزاک اللہ جزاک اللہ۔ جی سنائیے جی محمد فاروق، جی حافظ محمد فاروق۔ جی استاد صحیح کہاں سے پڑھیں؟ اس سے آگے سنائیے۔ وراودته التي هو في بيته عن نفسه وغلقت الابواب۔ یہ تیسرے رکوع میں 22 نمبر آیت۔ 22 نمبر جی صحیح 22 نمبر وراودت جی وراودت التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب، اس کا مطلب وغلط صحیح، اور اس نے پھر اس نے ارادہ کیا برائی کا، نفسی اپنے نفس میں، وغلقت الابواب اور دروازے بند کر دیے،
وقالت اور کہا حیت لک کہ آؤ میرے پاس. قال معاذ اللہ تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کی پناہ، انہ ربی احسن مثواي کہ بے شک میرا رب یعنی کہ عزیز مصر جو ہے وہ میں ان کا احسن مثواي سے مراد یہ کہ وہ مطلب احسان ہے ان کا. انہ لا یفلح الظالمون بے شک اللہ تعالیٰ ظالموں کو فلاح نہیں دیتا. وَلَقَدْ ہمت بِهِ وَهَمَّ بِهَا اور وَلَقَدْ ہمت بِهِ اور یوسف علیہ السلام کے دل میں بھی ارادہ ہوا وَهَمَّ بِهَا اور اس مطلب زلیخا نے بھی جو ہے وہ بری اسے کیا. لولا وَلَقَدْ ہمت بِهِ مؤنث کا صیغہ یہ ہے، وَلَقَدْ ہمت بِهِ وَهَمَّ بِهَا یہ جی مذکر جی کا صیغہ. وَلَقَدْ ہمت بِهِ اور زلیخا نے جو ہے وہ ارادہ کیا وَهَمَّ بِهَا اور یوسف علیہ السلام نے کے دل میں ارادہ ہوا لولا ان رأى برہان ربه اور اگر نہ آتی دلیل ان کے رب کی طرف سے کذالک لنصبک عنہ السوء آپ تو کذالک ترجمہ دیکھ کے پڑھ رہے ہیں؟ نہیں استاد جی وہی قرآن مجید پیازی والا ہے لیکن اس میں ترجمہ نہیں لکھا ہوا، میں نے وہ سائٹ پہ حاشیہ لکھا وہ مطلب وہاں سے بھی نہیں دیکھ رہا. لولا رآ کا معنی تو دیکھنا ہے نا، اگر وہ نہ دیکھتے برہان لولا رب جی اپنے رب کی دلیل کو، کیا مطلب تفسیر کیجئے نا آیات کی. وراودت التي وفي نفسها وفي بيتها ينس. ہاں جی اس میں مطلب کہ ان کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ دکھائے گا کہ جہاں سے آپ نے پڑھنا شروع کیا وہاں سے یہاں تک تفسیر کرنی. جی سر جی جی اس میں یہ تھا کہ ہم نے یہ پڑھا تھا کہ مطلب جب اس نے ارادہ کیا تو مطلب کہ کوئی ان کے پاس نکلنے کو راستہ تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس، لیکن ان کے میں ارادہ پختہ تھا اور انہوں نے پھر بھی جو ہے وہ مطلب کہ اسباب سارے جو ہے ظاہری نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن انہوں نے پھر بھی جو ہے وہ مطلب اللہ تعالیٰ پہ توکل کر کے جو ہے وہ سے جو ہے اس کے شر سے بچے اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ اس آیت کی بہترین تفسیر کون کرے گا میں سے؟ حضرت یہ سب کچھ تھوڑی سی میں بتا سکتا ہوں کہ دونوں طرف بہترین تفسیر کون کر سکتا ہے میں سے جسے صحیح یاد ہو؟ جس میں آپ نے یہ بتایا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام جو ہے وہ ان کو حضرت یعقوب علیہ السلام کا چہرہ نظر آیا اور جبرائیل علیہ السلام نظر آئے تو ان کو دیکھ کے بھی جو ہے وہ ان کو ہوا کہ مطلب اس چیز سے جو ہے وہ ان کی حفاظت ہوئی. استاد جی میں کوشش کروں، آتی ہے تو کریں، اگر نہیں آتی پھر نہ کریں. تھوڑی سی تفصیل اس کی اس طرح ہے کہ جب زلیخا نے برائی کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام کو بلایا تو اس نے اپنا جب دوپٹہ اٹھا کے تو ایک بت اندر پڑا تھا کمرے میں اس کے اوپر رکھا اور ان کو اپنے پاس بلایا تو یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تم اس بت کے اوپر یہ اپنی چادر کیوں رکھ رہی ہو؟ کہا یہ میرا خدا ہے، میں اس کو اس کی عبادت کرتی ہوں، اس کی پوجتی ہوں، تو مجھے شرم آتی ہے کہ میں اس کے سامنے کوئی برائی کروں. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تمہیں شرم آتی ہے تو میرا رب بھی مجھے جو ہے وہ دیکھ رہا ہے، تو میں بھلا کیسے اس برائی کی طرف جو ہے. وَلَقَدْ ہمت بِهِ وَهَمَّ بِهَا اس آیت کی تفسیر کریں. اور جب اس عورت نے جو ہے یعنی کہ زلیخا نے ارادہ کیا حضرت یوسف علیہ السلام کو کہ وہ ان کے پاس آئیں، تو اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو
बुरहान, एक दलील दिखाई। मुफस्सरीन ने लिखा है इसमें कि आप उनको जंप नहीं लगाएं, वलकद हम्मत बिही व हम्मा बिहा, इसको खोलें। आप जंप लगा के आगे चले जाते हैं लौला अर्रा बुरहान रब्बिही पर। इस आयत की जो तफसीर आपको बतलाई थी वो तो बदला है ना। सैयदना यूसुफ का हम क्या था, जुलेखा का हम क्या था, वलकद हम्मा नहीं कहा, दोनों सीगे अलग अलग आए हैं। क्या हिकमत है इसमें? उस्ताद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कसद किया था उस बुराई से बचने का, जिस पर अल्लाह के जो है ना, अल्लाह की तरफ से जो है ना, जो बुरहान और जो दलील और जो तौफीक आई अल्लाह की हदायत से ही बचे। देखो ज़ाहिरी आयत का तर्जुमा ये है कि औरत ने, जुलेखा ने सैयदना यूसुफ का इरादा किया, सैयदना यूसुफ ने जुलेखा का इरादा किया, तो ये तो उस्ताद जी, किस्मत भैया मजरू होती है ना। उस्ताद जी एक चीज बताऊं, उस्ताद जी यहाँ इसमें पर ना जैसे अंबिया अलैहिस्सलाम का एक अकीदा है हमारा अहले सुन्नत वल जमात का कि अंबिया अलैहिस्सलाम मासूम होते हैं। तो इस तरह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है दर हकीकत वो गुनाह से नहीं बचे, बल्कि अल्लाह ने गुनाह को यूसुफ अलैहिस्सलाम से दूर रखा। सवाल उस्ताद जी, चना, जवाब गंदम। सर जी ये निस्बत जुदा जुदा है। यूसुफ जी अलैहिस्सलाम की तरफ जब निस्बत हो तो उन्होंने औरत के साथ भलाई का इरादा किया, और अगर औरत की निस्बत हो तो औरत ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ बुराई का इरादा किया। जी बात आपकी ठीक है, लेकिन इस पे दलील क्या है? उस्ताद जी इसमें जैसे कुरान की आयत है व मकरू मकरल्लाहु वल्लाहु खैरुल माकिरीन, यानी कि मकर जब उनकी तरफ निस्बत की जाएगी तो वो बुराई की तरफ की जाएगी, और जब अल्लाह की तरफ की जाएगी तो वो अल्लाह ताला की तदबीर में आएगा। तो इस तरह यहाँ पे हम्मत से मुराद यहाँ पे जब जुलेखा से की तरफ की जाएगी तो उसका बुरा इरादा होगा जो उसने किया, और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो किया तो उससे वो बचने, मतलब उस गुनाह से बचने की तदबीर में आएगा। जी उनकी इसके रग़बत अलावा बुराई से बचती। जी, बुराई से बचना, गुनाह से बचना। दोनों के हम में फर्क है। जी उस्ताद जी, हम्मत उसमें फर्क आएगा, इस वजह से अलग अलग है। जी बिल्कुल ऐसे। अच्छा जी, जी कोई और सुनाए भी? कोई और सुनाए भी? मोहम्मद इकबाल जी उस्ताद जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्तबक़ाल बाबा वक़द्दत कमीसुहु मिन दुबरिन, वो भागे अलबाबा दरवाजे की तरफ, वक़द्दत और फाड़ दी कमीसुहु उनकी कमीज, मिन दुबरिन पीछे से, अल्फा और मिले सैयदा उसके शोहर, बदल बाबा दरवाजे में, कालत का मा जज़ाउ क्या जज़ा होगी, मन अरा जो इरादा करे, अहली का अपने बीवी से, सो इन गुनाह का, इल्ला आई युसजना मगर उसकी कैद होगी, और अजाबुन अलीम या सख्त दर्दनाक होगा। काल हिया काल कहा ने रवातनी अन नफ्सी, इसने मुझे मोहम्मद नासिर खान। तीसरा चौथा रुकू जहाँ से शुरू हो रहा है वहां से पढ़िए। वकाल निस्वतुन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकाल निस्वतुन फिल मदीनतिल इम्राअतुल अजीज तुराविदु फतहा अन नफ्सी, और कहा औरतों ने, फिल मदीनतिल इम्राअतुल अजीज शहर में अजीज मिस्र की बीवी ने, तुराविदु बरगलाना चाहती है, फुसलाना चाहती है, फतहा अपने गुलाम को, अन नफ्सी उसके नफ्स से, तद शगफा हुब्बा फरिफ्ता कर लिया, हुब्बा अपनी मोहब्बत में,
इन्ना लनराहा फी ज़लाल मुबीन, बेशक हम तो देखते हैं उसे खुली गुमराही में। फलम्मा समिअत, फिर जब समिअत उस औरत ने सुना बिमक्र इन्ना, उनके मकर की बातें, और सलत तो दावत भेजी इलैहिन्ना, उनकी तरफ, वआतदत और तैयार की, लहुन्ना उनके लिए, मुत्तकान एक मजलिस, मुत्तकान वआतत और दे दी, कुल्ला वाहिदतिन हर एक को, मिनहुन्ना उनमें से, सकीनन एक छुरी, वकालत और कहने लगी यूसुफ अलैहिस्सलाम से, कालत खरुज अलैहिन्ना, निकल तू अलैहिन्ना उनके पास, फलम्मा जी फलम्मा रअयनाहु, फिर जब उन औरतों शेर ने देखा अली बाज खान। जी उस्ताद जी, कहाँ से पढ़ूं? फलम्मा समिअत बिमक्रिहिन्ना। आप सुनाइए आखिरी रुकू। उस्ताद जी यहाँ से, अच्छा जी, वकअय्यिम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये सुनाइए, बिस्मिल्लाहिर हत्ता इज़स्तयअसर रुसुलु वज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू जाअहुम नस्रुना। इस आयत की तफसीर कीजिए। जी उस्ताद जी, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हत्ता इज़स्तयअसर रुसुलु वज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू, हत्ता यहाँ तक, इज़ा कि जब, इस्तयअसा ना उम्मीद हो गए, मायूस हो गए, और रसूल नबी, वज़न्नु और ये गुमान करने लगे, अन्नहुम क़द कुज़िबू कि बेशक वो जुटलाए गए हैं, जाअहुम नस्रुना तो आई है उनके पास हमारी मदद, फनुज्जिया मन क्या नशा। मतलब? यहाँ उस्ताद जी मतलब ये है कि यानी उनको सिखा कर, उनको दावत देकर जब ये नहीं माने, तो इन्होंने इनके लिए, अपनी कौम के लिए अजाब की दुआ की है, फिर उस अजाब में थोड़ी मोहलत लगी है, तो इस दौरान या तो उन्होंने खुद ये समझा कि बेशक उनको जतलाए गए हैं, या ये समझा हुआ है कि जो इनके मानने वाले हैं ये इनके बारे में ख्याल करेंगे कि इनको जतलाए गए हैं, अंबिया को जतलाए गए हैं। तो जब ये ज़न जो है वो इंतहा तक पहुंची है, इसके बाद जो है अल्लाह की मदद इनके पास आ पहुंची है। सही। फनुज्जिया मन नशाओ, तो हमने निजात दिला दी, मन नशाओ उनको जिनको हमने, जिनके लिए निजात हमने चाहा। वला युरद्दु बअसुन, जी उस्ताद जी। मोहम्मद फहद। उस्ताद मोहतरम जी कहाँ से पढ़ू जी? 13वां पारा जहाँ से शुरू हो रहा है, वो मा उबर्रिउ नफ्सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिम रब्बी इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम। लाम और नहीं, जी इन्न रब्बी गफूर है, लगफूर नहीं। इन्न रब्बी गफूरुर रहीम। और मैंने अपनी आप को पाक साफ, और मैं अपने आप को पाक साफ नहीं कहता, क्योंकि नफ्से अम्मारा बुराई ही से कहता है, मगर ये कि मेरा परवरदिगार रहम करे, और बेशक मेरा परवरदिगार बख्शने वाला मेहरबान है। ये बात किसने कही, जुलेखा ने या यूसुफ अलैहिस्सलाम ने? ये बात जी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कही थी। अंबिया का नफ्स कौन सा होता है, हमारा होता है या मुतमइन्ना होता है? नहीं, उनका नफ्स मुतमइन्ना होता है, क्योंकि वो उनको हमेशा नेकी की तरफ जो है उनका नफ्स वो कायल करते जी। फिर हजरत ने क्यों फरमाया वो मा उबर्रिउ नफ्सी?
इन नफ्स लअम्मारतुन बिस्सू। इसमें उस्ताद जी उनकी वो पैगम्बराना शान है कि मतलब वो नेकी को भी अल्लाह की तरफ से वो करते कि ये अल्लाह की रहमत है कि मैं जो है बुराई से अल्लाह ने मुझे बचा के रखे। अपनी आजिज़ी का इज़हार किया। जी। और कौन रह गया सुनाने से भी? सैयद जुल्फ़कार। ये तो जुलेखा का मुकाबला भी है। हमें पता है कि आप जाग रहे हैं। जी सैयद जुल्फ़कार जी, जुल्फ़कार सो रहे हैं जी। और कौन रह गया आप में से? अख्तर आलम भी रह गया। चले ठीक है जी, जिन्होंने सुना दिया माशाल्लाह ठीक है। जो कुछ कमजोरी है उसको दूर कीजिए, मजीद मेहनत करें। और इंशाअल्लाह। तरतीब हम इसी तरह रखेंगे कि जब सूरत ख़त्म होगी फिर उस सूरत को सुन लिया करें आपसे। ये सब बहुत आसानी भी हो जाएगी सबके लिए इस तरह ना, सबकी तैयारी भी हो जाएगी और आसानी भी हो जाएगी। ये सूरत अपने बिल्कुल मज़मून के लिहाज से ज़रा अहम भी थी, और जी 3-4 मुकाम इसके ऐसे हैं जो थोड़े मुश्किल हैं तफसीर के लिहाज से, याद रखने चाहिए, उन्हें जी अच्छी तरह याद रखिए। इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक हम सबको समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम आमीन। वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।